أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيها الناس إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعاته أفضل الساعات وهو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب فاسألوا الله بنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه ماه مبارك رمضان کی ایک خصوصیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فضیلت بیان فرمائی ہے کہ ماہ فضیلت ہے یہ, اور اس کے ایام و آنات و لیالی راتیں و دن اور مختلف اوقات اس کے سب افضل ہیں و با فضیلت ہیں, اور ان کا فضل و فضیلت دیگر زمانوں سے بیشتر ہے. اشارہ ہوا تھا کہ دین کا اصلی مقصد در حقیقت انسان کو بافضیلت بنانا ہے و انسان کے اندر فضائل ایجاد کرنا ہے. فضائل کی تعریف مختلف زبانوں سے ہوئی ہے, حکما نے اپنے انداز اور اپنی زبان میں فضائل کی تعریف کی ہے, علماء اخلاق نے اپنے انداز میں اس کی تعریف کی ہے, اہل لغت نے اپنے طور پر فضائل کی تعریف کی ہے. فضائل سے مراد وہ کمالات اور صفات کمالیہ ہیں جو قابل تحسین ہیں, عقل کی طرف سے بھی, دین و وحی کی طرف سے بھی, اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بھی, اور جن کی وجہ سے انسان کی قدر و قیمت بڑھتی ہے, انسان کی قدر میں اضافہ ہوتا ہے. یا واضح تر وہ صفات کمالیہ جن کی وجہ سے انسان تکامل کرتا ہے, کامل تر ہوتا ہے, اور انسان کی تکمیل ہوتی ہے جن کے ذریعے سے, اور جن کے نتیجے میں انسان ایک اچھا کردار ادا کر سکتا ہے اور اس سے اچھے اعمال سرزد ہوتے ہیں, مناسب و موزوں اعمال انجام دینے کے قابل ہوتا ہے. ان صفات کو ہم صفات فضیلت کہتے ہیں جن کے مقابلے میں رزیلت ہیں وہ رزائل ہیں. رزائل ان صفات کو کہتے ہیں جو انسان کی قدر و قیمت گھٹا دیتے ہیں, باعث پستی ہے انسان ہیں, تنزل و زوال کا باعث بنتے ہیں, اور جو باعث بنتے ہیں کہ ان کے نتیجے میں انسان کی قدر و قیمت بھی کم ہو جائے, اور جن کے نتیجے میں انسان کا کردار بھی گھٹیا اور پست ہو جائے, ناروا اعمال, غیر صالح اعمال, پست اعمال جن کے نتیجے میں انسان انجام دیتا ہے, ان صفات کو رزائل و رزیلت کہتے ہیں. دین کا اصلی مقصود انسان کے اندر فضائل پیدا کرنا ہے, لہذا تمام عبادات و نظام جو دین نے انسان کے لیے مقرر کیا ہے, غایت الغایات اس کی یہی ہے کہ انسان فضائل سے متصف ہو جائے. اس لیے اشارہ کیا تھا کہ اگر ہم غور کریں دین کی تعلیمات کو, خصوصاً دین اسلام کی تعلیمات کو, تو اسلام فضیلت محور ہے, نہ عمل محور یا نتیجہ محور. نتیجہ زیادہ نہیں درکار, یا عمل بذات خود کوئی اہمیت نہیں رکھتا اگر اس کے نتیجے میں فضیلت نہ پیدا ہوتی ہو, اور عمل کسی فضیلت کا نتیجہ نہ ہو, یعنی عمل کے بعد بھی ایک فضیلت جنم لیتی ہو اور عمل بھی کسی فضیلت سے پیدا ہوتا ہو, اس صورت میں عمل کی قیمت ہے. ورنہ ایک عمل بہت اچھا ہو
لیکن صاحب عمل با فضیلت نہ ہو یا اس عمل کا انجام فضیلت نہ ہو، ایسے عمل پر کوئی اثر مترتب نہیں ہوتا، بے شک کثرت میں زیادہ انجام دیا جائے۔ اس وجہ سے دینی تعلیمات میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ کثرت اعمال معیار نہیں ہے، کمیت اعمال کی معیار نہیں ہے۔ ممکن ہے کوئی انسان کثرت سے عبادات کرے، کثرت سے انفاق کرے، کثرت سے روزے رکھے، کثرت سے اعمال خیر انجام دے، یہ تنہا بذات خود یہ نہیں ہے اعمال، ان کے بعد اور چیزوں کو دیکھا جائے گا، یعنی انسان کے اندر موجود فضیلتوں کو دیکھا جائے گا کہ وہ کیسی ہیں اس کے اندر۔ ممکن ہے عمل کم ہو لیکن فضیلتیں زیادہ ہوں، اور ممکن ہے عمل بھی زیادہ ہو فضائل بھی زیادہ ہوں، کہ قہرن لازمہ ہے فضائل میں اور اعمال میں، جس کے فضائل زیادہ ہوں گے اس کے اعمال خواہ نہ خواہ زیادہ ہوں گے، لیکن کبھی ان میں جدائی بھی ہو جاتی ہے کہ انسان بعض عوامل و محرکات کے تحت اعمال بیشتر کر لیتا ہے اپنی، لیکن فضائل اس کے اندر اتنی کثرت سے موجود نہیں ہوتے۔ جیسے عوام زدگی آ جائے جس انسان کے اندر، ریاکاری آ جائے جس انسان کے اندر، ظاہر بینی و ظاہر پرستی اگر انسان میں پیدا ہو جائے، اعمال کا ڈھیر لگ جاتا ہے، اعمال کی بھرمار ہو جاتی ہے، لیکن فضائل سے انسان خالی رہتا ہے، وہ تو ہی رہتا ہے، ایسا انسان مطلوب یا ایسا عمل مطلوب دین نہیں ہے۔ اس وجہ سے فضیلت پروری کے لیے یا انسان کو با فضیلت بنانے کے لیے جتنا اہتمام ممکن تھا وہ سب انجام دیا گیا ہے، اور اس کے تحت انسان کو مکلف کیا گیا ہے، وہ پابند کیا گیا ہے کہ اس کی پابندی کرے۔ ان میں سے کچھ زمانے ہیں جنہیں مقرر کیا گیا ہے فضیلت کے زمانے، اور کچھ خاص مکانات و مقامات ہیں جنہیں افضل مکانات و مقامات قرار دیا گیا ہے۔ مثلا سب سے افضل مکان کعبہ ہے، وہ مسجد الحرام ہے، جس کے برابر کوئی اور خطۂ زمین موجود نہیں ہے، یا افضل مکان ایک مسجد النبی ہے، وہ افضل مکان مثلا مسجد کوفہ ہے، اور اس کے بعد حرم و مشاہد ائمہ اطہار ہیں، اور مساجد ہیں مطلقہ، مساجد جتنی بھی ہیں افضل مکان ہیں۔ یہ عام زمین ہوتی ہے، لیکن جب اس کو مسجد کے لیے مختص کر دیا جاتا ہے اور اس پر مسجد تعمیر کر دی جاتی ہے اور مومنین اس کے اندر عبادت انجام دیتے ہیں، یہی مکان با فضیلت ہو جاتا ہے۔ بہت ساری چیزوں کو دین میں فضیلت سے متصف کیا گیا ہے اور ان کے اندر افضلیت کی تصویر موجود ہے کہ ان میں افضلیت ہے۔ افضلیت سے مراد یعنی فضیلت بھی ہے ان کے اندر، اور فضیلت برتر بھی ہے، جس وجہ سے ان کو دوسروں پر برتری ہے حاصل، یعنی افضلیت اور فضیلت میں یہ فرق ہے کہ فضیلت کسی شے کے اندر موجود ہو با فضیلت ہو جاتی ہے، لیکن افضلیت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب دو با فضیلت چیزوں کو آپس میں موازنہ کیا جائے، تقابل کیا جائے۔ اس وقت جس میں زیادہ فضیلت موجود ہو اس کو افضل تعبیر کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں یہ فضیلت میں برتر ہے دوسری چیز سے۔ پہلے انہی امور کا ایک میدان یا دائرہ وسیع مقرر کیا گیا ہے کہ ہر چیز آپ کی متصف با فضیلت ہو، با فضیلت لوگوں کی ہر چیز با فضیلت ہوتی ہے، ان سے متعلقہ امور۔ اور پھر جب انسان فضیلت کی دنیا میں آ جائیں، با فضیلت بن جائیں، اس کے بعد انہیں آپس میں موازنہ بھی کیا گیا ہے کہ آپ کم از کم فضیلت پر اکتفا نہ کرو، بلکہ کوشش کرو کہ فضیلت کے میدان میں سب سے آگے ہوں، آپ سر فہرست ہوں اس صف میں۔ یعنی دین ایک تو انسان کو با فضیلت دیکھنا چاہتا ہے، اور دوسرا فضائل کی دوڑ میں یا فضائل کے میدان میں سب سے آگے دیکھنا چاہتا ہے، کم از کم فضیلت بھی ناکافی سمجھتا ہے دین۔ اس وجہ سے افضلیت کا تصور بہت سارے امور کے اندر ہے، مثلا روایات کو یا قرآن مجید کو اگر ہم مطالعہ کریں تو بہت ساری چیزوں کو جو افضل سے تعبیر کیا گیا، ان میں مثلا افضل الاعمال ایک تعبیر نصوص دینیہ میں افضل الاعمال ہے، یعنی اعمال خانہ خواہ دو حصوں میں ہو جائیں گے، با فضیلت اعمال
و بلا فضیلت اعمال، یعنی اس لحاظ سے اعمال کی مجموعاً تین قسمیں ہو جائیں گی، وہ اعمال جن میں فضیلت ہے، وہ اعمال جو رذیلت ہیں، رذیلت آور ہیں، اور وہ اعمال جن کے اندر نہ فضیلت ہے و نہ رذیلت ہے. دین کا مطلوب فقط وہ عمل ہے جس کے اندر فضیلت ہو، باقی دونوں قسمیں انسان کے لیے دین جائز نہیں سمجھتا. جو رذیلت ہے انہیں حرام قرار دیتا ہے ان اعمال کو، اور وہ اعمال جن کے اندر نہ فضیلت ہے و نہ رذیلت ان کو لاب و بےہدا و بے فائدہ و لایا نہیں سمجھتا ہے، یعنی وہ بھی بے سود و بیکار ہیں، انسان کی عمر تلف کرنے کے لیے ہیں. کہ مومنین کی اکثریت ان میں مبتلا ہے، ایک روایت میں بھی ہے کہ کفر و فسق و فجور مومنین کی مشکل نہیں ہے، مومنین کی مشکل لایانی کام، مباحات میں الجھنا و مباحات میں اپنی عمر ساری ضائع کرنا ہے. مثلا ایک انسان ہے جرم کرتا ہے، ایک انسان ہے عبادت کر رہا ہے، ایک انسان ہے نہ جرم کر رہا ہے نہ عبادت کر رہا ہے، ٹائم ضائع کر رہا ہے، کھیل کود میں سارا مشغول ہے، یہ تیسری قسم ہے. مومن ان دونوں سے پاک و منزہ ہے، نہ جرم کی دنیا میں نظر آتا ہے اور نہ بےہودہ اور غیر مفید اعمال اس سے سرزد ہوتے ہیں، فقط وہ اعمال انجام دیتا ہے جن کے اندر فضیلت ہو. بس ایک میدان فضیلت کا اعمال ہے، لہذا افضل الاعمال ذکر کیے گئے ہیں کہ کون کون سے اعمال افضل ہیں دوسرے اعمال کی نسبت. یعنی جب ہم بافضیلت اعمال میں آتے ہیں تو پھر ایک اور چناؤ کرنا پڑتا ہے ہمیں، کہ اعمال کی درجہ بندی ہے، طبقہ بندی ہے فضیلت کے لحاظ سے. سارے اعمال ایک جیسے نہیں ہیں، یہ عمل کرو اس میں فضیلت ہے، وہ عمل کرو اس میں بھی فضیلت ہے، لیکن وہ عمل اس عمل سے زیادہ افضل ہے، وہ بہتر ہے اگر انسان اس کو انجام دے. مثلا کہا گیا ہے کہ اگر انسان مثلا نماز پڑھتا رہے، مستحبی نافلہ نمازیں پڑھتا رہے، یہ بھی افضل اعمال ہے. لیکن اگر انسان مثلا تفکر کرے، غور کرے، فکر کرے، سنے خدا میں، یہ اس سے بھی زیادہ افضل عمل ہے. اس طرح کی تعبیریں، مقایسہ و موازنہ اعمال کے درمیان انجام دیا گیا ہے. مثلا ایک افضل اعمال میں سے ایک افضل عمل انتظار ہے اس زمانے میں، عرصہ غیبت میں روایات میں ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ روایت ہے کہ افضل اعمال امتی انتظار الفرج من اللہ عز و جل، خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے فتح و گجھائش، یعنی انتظار ظہور حضرت حجت، یہ افضل اعمال امت پیغمبر اکرم ہے، یعنی یہ سب سے بافضیلت ہے. بس معلوم ہوا کہ انتظار ایک ایسی چیز ہے جو تمام اعمال پر غالب ہے، بس خواہ نہ خواہ اس کی حقیقت بھی ایسی ہونی چاہیے، بافضیلت. انسانوں میں بھی تصویر ہے، انسان بھی بافضیلت ہیں. وہ افضل الانسان، افضل الناس، افضل الناس کون ہے؟ روایات میں خصوصاً امیر المومنین علیہ السلام و رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منقول روایات میں اس طرح کی تعبیریں فراوان ہیں کہ افضل الناس کون ہے، سب سے برتر آدمی کون ہے، یعنی بافضیلت لوگوں میں سے برتر کون ہے. اس وجہ سے یہ بعض علماء جائز نہیں سمجھتے کہ ہم ائمہ اطہار کو بے فضیلت لوگوں سے موازنہ کر کے پھر ذکر کریں کہ ان سے برتر ہیں ائمہ، یہ درست نہیں ہے اصلا، یعنی موازنہ درست نہیں ہے سرے سے بافضیلت و بے فضیلت کا. خود امیر المومنین کو بھی بہت دکھ ہوتا تھا جب امیر المومنین کو بے فضیلت لوگوں سے موازنہ کرتے تھے لوگ، تو حضرت کو بہت تکلیف پہنچتی تھی اس چیز سے، اور فرماتے تھے کہ زمانے نے مجھے اتنا گرا دیا ہے کہ میرا موازنہ ان لوگوں سے کیا جا رہا ہے. بلکہ افضلیت بافضیلت لوگوں کے اندر، فضلاء و صاحبان فضیلت کے اندر افضلیت متصور ہے. یعنی ہم اگر ثابت کرنا چاہتے ہیں ائمہ اطہار و امیر المومنین کی افضلیت، تو پہلے دوسروں کی فضیلت کا اقرار کریں، ثابت کریں کہ سب بافضیلت ہیں، ان بافضیلت لوگوں میں سے یہ افضل ہیں، وہ برتر ہیں، نہ کہ دوسروں سے سلب فضیلت کریں اور انہیں عاری کریں فضیلت سے اور پھر یہ کہیں کہ بے فضیلت لوگوں میں یہ بافضیلت ہیں، یہ کمال نہیں ہوتا اس صورت میں. افضل الناس، اور معیار بھی بیان کیا گیا ہے کہ افضل الناس ہونے کا معیار کیا ہے، یعنی دین ناس کی حد تک نہیں دیکھنا چاہتا، افضل الناس دیکھنا چاہتا ہے انسان کو. ایک عبادات ہیں، عبادات میں بھی افضل العبادات کا تذکرہ ہے کہ از جملہ ایک روایت انتظار ہی کے بارے میں، ایک افضل الاعمال میں سے ایک روایت میں کہ افضل العبادات انتظار الفرج،
انتظار کرنا افضل عبادتوں میں سے، یہ سب عبادتوں سے برتر ہے. یا مثلا ایک روایت میں ہے کہ تفکر کرنا، غور کرنا، یہ سب سے بڑی عبادت ہے. ہر جسمانی عبادت سے بڑی عبادت غور و فکر کرنا ہے سن خدا میں اور آیات الہی میں، قرآن میں اور آیات تکوینی خداوند تبارک و تعالیٰ میں غور و فکر کرنا سب سے بڑی عبادت ہے. اسی طرح مقامات میں بہت سارے مکانات یعنی جگہیں، ان میں افضل مقامات کون سے ہیں؟ یعنی اس وقت زمین پر مختلف جو زمین کے حصے ہیں ان میں سے بافضیلت حصے زمین کے کون سے ہیں، اور ان بافضیلت حصوں میں سے افضل حصہ کون سا ہے، سب سے برتر کون سے حصے ہیں؟ جیسے اشارہ کیا کعبہ ہے، مسجد النبی ہے، یا مسجد کوفہ ہے مثلا، یا مشاہد و حرم اہل البیت علیہ السلام ہیں، وہ مساجد ہیں عموماً بالعموم، جتنی بھی مساجد ہیں مسلمین کی وہ ساری افضل ہیں دوسرے مقامات میں. لیکن خود مساجد میں بھی پھر بات ہے کہ کون سی مسجد افضل ہے دوسری مساجد سے، یعنی اس کی فضیلت دوسروں سے بڑھ کر ہے. علوم میں ہے، ایک افضل العلوم کون سے علوم ہیں؟ کچھ علوم ایسے ہیں جن کے اندر سرے سے فضیلت نہیں ہے، یعنی فضیلت آور نہیں ہے، انسان ان میں اگر عمر ساری کھپا دے نہایتاً ملا تو بن جاتا ہے لیکن فضیلت نہیں آتی انسان کے اندر کوئی بھی. کچھ علوم ایسے ہیں جن کی تحصیل سے کسب کرنے سے انسان میں فضیلت آ جاتی ہے، فضیلت فضل پیدا ہوتا ہے انسان میں. ان فضیلت والے علوم میں کچھ علوم افضل ہیں، افضلیت ان میں ہے. کہ افضل العلوم کون سے ہیں؟ روایات میں ہے کہ افضل العلوم علم الادیان و علم الابدان ہیں، بعض روایات میں اس طرح سے، یعنی دین کا علم اور طبابت، بعض نے اس کا معنی یہ کیا، بعض نے علم الابدان سے اصلاح مراد، علم اخلاق مراد لیا، لیکن بعض نے طبابت مراد لیا ہے اسے. افضل عوالم، مثلا کائنات کے کئی حصے ہیں، مرتبے ہیں، کئی جہان، کئی عالم ہیں، یا عالمین کی جیسے قرآن میں تعبیر ہے، جیسے عالم مادہ ہے، عالم برزخ ہے، عالم آخرت ہے، عالم دنیا ہے، عالم آخرت ہے، اس طرح سے کئی لحاظ سے عالم کے مثلا رتبے و مرتبے ہیں. ان میں بھی تصویر ہے کہ افضل العوالم کون سا عالم ہے، افضل العالم آیا یہ دنیا افضل عالم ہے، آخرت افضل عالم ہے، یا عالم مادہ افضل ہے، یا عالم غیر جسمانی، عالم مجردات افضل ہے. بس افضلیت فضیلت دونوں میں ہے، عالم مادہ میں بھی فضیلت ہے لیکن دوسرا جہان اس سے زیادہ با فضیلت تر ہے. ملائکہ میں بھی یہ تعبیر استعمال ہوئی ہے، ملائکہ میں ملائکہ سب با فضیلت ہیں، کوئی بے فضیلت ملک فرشتہ بن ہی نہیں سکتا، ممکن نہیں ہے کہ فرشتہ ہو اور اس میں فضیلت نہ ہو. بس سارے ملائکہ با فضیلت ہیں لیکن ان میں بھی رتبات و درجات ہیں، اور افضل ملائکہ ملائکہ مقربین ہیں یا ملائکہ علیین ہیں، مثلا عالین جن کو قرآن نے تعبیر کیا ہے. اسی طرح اوقات، اوقات میں بھی بعض وقت ایسے ہیں جو با فضیلت وقت ہیں، اور ان میں کچھ اوقات ایسے ہیں جو افضل ہیں، ان کی فضیلت دوسرے اوقات پر برتر ہے. جیسے نمازوں کے لیے فضیلت کے اوقات ذکر کیے گئے ہیں، صبح کی نماز کی فضیلت کا وقت، ظہر کی نماز کی فضیلت کا وقت، و دیگر نمازوں کی فضیلت کا وقت، یا کچھ اعمال بجا لانے کی، کہ ہماری بات سے یہ زیادہ مربوط ہے اس وقت کہ ماہ مبارک رمضان کو ماہ فضیلت تعبیر کیا گیا ہے. عباد خدا میں افضل العباد کون ہیں؟ بندگان خدا میں جو بھی بندہ خدا ہے جس کے اندر بندگی موجود ہے وہ بافضیلت ہے، کیونکہ فضیلت خود بندگی ہے وہ بندگی سے فضائل پیدا ہوتے ہیں، یعنی سارے فضائل در حقیقت شروع ہی بندگی سے ہوتے ہیں. استکباریت سے فضائل ضائع ہو جاتے ہیں، زائل ہو جاتے ہیں، شیطانیت کبر آ جاتا ہے. مثلا شیطان کے اندر فضیلتیں تھیں لیکن جس دن کبر و نخوت اس کے اندر پیدا ہوئی اسی دن سے اس کے فضائل ختم ہو گئے اور اس کے اندر رضائل آنا شروع ہو گئے اور وہ پست و گھٹیا ہو گیا. مثلا بندگی سے فضیلت آتی ہے نہ استکباریت و طاغوتیت سے. اور تمام عباد میں پھر رتبہ بندی ہے کہ افضل العبد، افضل العباد کون ہے؟ سب سے بالا صف سر فہرست عبد عبودیت و بندگی میں کون عبد ہے؟ مختلف معیار آتے ہیں ان کے، بعض جگہ ہے
جو خدمت خلق زیادہ کرتا ہو، خدا کے بندوں پہ رحم زیادہ کرتا ہو، جو مختلف کئی معیار ہیں ان سب کو ملا کر ایک جامع معیار بنتا ہے. علماء میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ علماء خود علم ایک فضیلت ہے، وہ جو بھی صاحب علم ہے صاحب فضیلت ہے، علم حقیقی اگر اس کے اندر ہو وہ صاحب فضیلت ہے. لیکن یہی صاحبان فضیلت یعنی صاحبان علم، ان کے رتبات ہیں وہ درجات ہیں ان کے. وہ افضل علماء وہ ہیں جو علم پر عمل بھی کرتے ہوں مثلا، یا قرب خدا رکھتے ہوں، خوف خدا رکھتے ہوں، یہ علماء کی افضلیت کا معیار ہے. مومنین کے لیے بھی یہ تعبیر استعمال ہوئی ہے کہ ایمان فضیلت ہے اور مومنین سب با فضیلت ہیں، لیکن کچھ مومنین افضل المومنین ہیں، دوسرے مومنین سے برتر رہے، جیسے مجاہدین کہ فضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرا عظیما، وہ مومنین ہیں، ایمان بھی لائے ہیں اور عمل صالح بھی کیا ہے اور جہاد در راہ خدا بھی انہوں نے انجام دیا ہے، بس یہ سب سے زیادہ با فضیلت ہیں. یا جیسے شہداء کو کہا گیا کہ یہ با فضیلت ترین لوگ ہیں، وہ شہداء جو آگاہانہ طور پر جاتے ہیں اور شہادت کو قبول کرتے ہیں. کچھ شہادتیں قرآن نے یا دین نے اعزازی ذکر کی ہیں، اعزازی شہادتیں دین میں، یعنی عزت افزائی کے لیے، حوصلہ افزائی کے لیے، اجر دینے کے لیے ایک اعزازی تمغہ ان کو دیا گیا ہے. وہ لوگ جو بے گناہ مارے جائیں، مرنے کا ارادہ نہیں ہے، ڈرتے بھی ہیں مرنے سے اتفاقا، وہ ہرگز آرزو موت کی نہیں رکھتے، اور مرے بھی اپنی کاروبار میں مرے ہیں مثلا، لیکن بے گناہ مار دیا گیا ہے ان کو، بغیر جرم کے ان کو مار دیا گیا ہے، ان کو شہید کہا جاتا ہے. یا مثلا جو اپنے مال کی دفاع میں، اپنے ناموس کی دفاع میں، اور اس عنوان سے اگر مار دیا جائے وہ بھی شہید ہے. یہ سب اعزازی شہید ہیں. حقیقی شہید وہ مقتول در راہ خدا ہے جو دین خدا کو بچانے کے لیے جائے قتال کرے مومنین کے ساتھ، اور انتخاب کرے آگہی سے، یا ایسی راہ میں قدم رکھے جہاں سے معلوم ہو کہ مجھے مار دیا جائے گا، بے شک قتال نہ کرے، لیکن ایک ایسی راہ میں قدم رکھے جیسے جہاں پر اسے پتا ہو کہ مار دیں گے اور پھر اسے اگر شہید کر دیا جائے، یہ شہید حقیقی ہے، یہ مقتول در راہ خدا، کہ یہ افضل ہے. اعمال ہوں یا مومنین ہوں یا عباد ہوں یا انسان ہوں، افضل کو دین معیار قرار دیتا ہے، یعنی پیمانہ قرار دیتا ہے. جس طرح قدیم ترازو جو تھے ان کو تولنے کے لیے دو اس کے حصے ہوتے تھے، ایک حصے میں وزن رکھتے تھے اور دوسرے حصے میں جس چیز کو تولنا ہوتا تھا، وہ وزن ثابت رہتا ہے ایک معیار کے طور پر. معیار کو بھی معیار اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ چونکہ عیار پرکھنے کی جگہ ہے، عیار کسی چیز کی قدر و قیمت پرکھنے کو معیار کہتے ہیں، جیسے کسوٹی کہتے ہیں، اردو میں معیار کا ترجمہ کسوٹی ہے، یعنی جس پر کسی دوسری چیز کا وزن و قدر و قیمت معلوم کی جائے اس کو معیار کہتے ہیں. اسی لیے دین نے شہداء کو معیار کے طور پر ذکر کیا ہے، مثلا حج کو معیار کے طور پر رکھا ہے. مثلا علماء کے اعمال کی بھی جب فضیلت بیان کی گئی ہے کہ اس عمل پر اتنا ثواب ہوگا، کہتے ہیں اس کو شہید جتنا ثواب ملے گا، شہید جتنا ثواب ملے گا، بس شہید شہید ہو جاتا ہے معیار کسی عمل کا. لہذا کچھ افضل یا کچھ با فضیلت امور ایسے ہیں جو معیار کا درجہ اختیار کر لیتے ہیں. اسی طرح افضل حالات بھی ہیں، مثلا احوال انسان مختلف ہوتے ہیں، کچھ حالتیں ایسی ہوتی ہیں جن میں کوئی فضیلت نہیں ہوتی، لیکن بعض حالات ایسے ہیں جن میں فضیلت ہے. مثلا سستی و کاہلی میں کوئی فضیلت نہیں ہے، یہ ایک ایسی حالت ہے نحوست کی. اگر نحوست حقیقی معنوں میں ہم معلوم کرنا چاہیں کہ کیا ہوتی ہے، تو وہ جو عام جنتریوں میں تصویر ہے نحوست کی، رنگت کی وجہ سے نحوست نہیں ہوتی، نسب کی وجہ سے نحوست نہیں ہوتی، اور کسی وجہ سے نحوست نہیں ہوتی، یہ ساری چیزیں خرافات ہیں نحوست کے عنوان سے جو ذکر کی جاتی ہیں. نحوست ہے، حقیقی تصویر ہے اس میں. ایک مصداق نحوست کا سستی ہے کہ جب انسان پر ایک ایسی حالت طاری ہو کہ کچھ بھی نہ کر رہا ہو اور کچھ کرنے کو جی بھی نہ چاہ رہا ہو، یہ منحوس ترین حالت ہے، اور اس حالت میں انسان بھی نحوست کا شکار ہوتا ہے. وہ دن منحوس ہے جس دن انسان کچھ نہ کرے، جس دن کچھ نہ پڑھا ہو، جس دن کچھ نہ کیا ہو، جس دن کوئی پیش رفت نہ کی ہو، کچھ نہ لکھا ہو، کوئی تحصیل نہ کی ہو، کوئی کمال حاصل نہ کیا ہو، کوئی برتری جس دن حاصل نہ کی ہو، وہ منحوس ترین دن ہے انسان کے لیے. بے شک اس دن اچھلا کودا بہت ہو، ڈرامے بہت دیکھے ہوں، اس دن پیسے بہت آئے ہوں، لیکن جس دن کوئی فضیلت کمال حاصل نہیں ہوا وہ منحوس دن ہے.
لہذا سستی و کاہلی ایک نحوست ہے کہ عموماً عمومی حالت رکھتی ہے وبا کی، طاری ہو جاتی ہے۔ معصومین علیہ السلام نے جو پناہ مانگی ہے خدا سے جن چیزوں سے، جن چیزوں کے شر سے، ان سے ایک سستی ہے کہ خدایا ہم اس سستی و کاہلی سے ہمیں نجات عطا فرما اور تیری بارگاہ میں اس کے شر سے ہم پناہ لیتے ہیں۔ چونکہ سستی عبودیت پر بھی اثر انداز ہوتی ہے، علم پر بھی اثر انداز ہوتی ہے، عمل پر بھی اثر انداز ہوتی ہے، تفکر پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ سستی ایک ایسی حالت ہے جو ایک انسان کو کھوکھلا بنا دیتی ہے سستی، اور ایک انسان کو بیکار ترین موجود میں بدل دیتی ہے سستی۔ اس لیے بہت اس سے پناہ مانگنے کی ضرورت ہے، اور جب دور سے آ رہی ہو محسوس ہوتا ہے بعض اوقات سستی آ رہی ہے، جو اس سستی آ رہی ہو فوراً انسان خدا سے پناہ مانگے گا، اعوذ باللہ من شر تعنی مثلا، اس سستی و کاہلی کے شر سے میں خدا کی پناہ مانگتا ہوں، اور فوراً ایسا عمل کرے یعنی دفاعی حالت اپنا لے کہ سستی میری طرف آ رہی ہے، جیسے کوئی مکھی مچھر ہماری طرف آتا ہے تو ہم فوراً دفاعی حالت میں آ جاتے ہیں اور اسے قریب نہیں آنے دیتے اپنے، یا کوئی اور ایسی خطرناک چیز ہماری طرف آ رہی ہو تو ہم دفاعی حالت اختیار کر دیتے ہیں اور روکتے ہیں اس کو آنے سے۔ سستی بھی جب آ رہی ہوتی ہے تو فوراً دفاعی پوزیشن میں آ جائیں کہ ابھی طاری ہونے والی ہے، یہ آ جائے گی، اور اگر ایک دفعہ طاری ہو گئی پھر ساری عمر ہدر جائے گی یا آج کا دن پورا ضائع جائے گا۔ بس اس سے انسان کو بچنے کی ضرورت ہے۔ لہذا حالات بھی مختلف ہیں، سستی وہ حالت ہے جس میں کوئی فضیلت نہیں ہے بلکہ رذیلت ہے، بعض حالات ایسی ہیں جن میں فضیلت ہے، جیسے نشاط ایک حالت ہے جس میں فضیلت ہے، جس حال میں انسان کا جی چاہ رہا ہو دعا کا وہ ایک حالت ہے، اس حالت کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اس حالت کی قدر جاننا چاہیے انسان کو، ان حالات سے استفادہ کرنا چاہیے۔ معصومین بھی فرماتے ہیں کہ ہمارے کچھ مخصوص حالات ہیں اور ان حالات میں کوئی ہمارے ساتھ مصاحب و شریک نہیں ہوتا، وہ مختص حالات ہیں کہ جن حالات میں ہم بارگاہ خدا میں حاضر ہوتے ہیں۔ حتیٰ بعض بزرگان کا یہ کہنا ہے کہ نزول وحی بھی ایک حالت کا نام ہے، یعنی ایک مخصوص حالت انسان پر آ جاتی ہے جس میں ملک نازل ہوتا ہے، وہ وحی نازل ہوتی ہے اور فرشتہ نازل ہوتا ہے۔ شہود، مشاہدہ کرنا، دل کی آنکھ سے اشیاء کو دیکھنا، حقائق کو دیکھنا، یہ بھی ایک حالت ہے، وہ پربرکت ترین حالت ہے، وہ با فضیلت ترین حالت ہے۔ بس حالات بھی مختلف ہیں، بعض بے فضیلت ہیں و بعض با فضیلت ہیں۔ بے فضیلت حالات رزالت ہیں، نحوست ہے، با فضیلت حالات میں سے کچھ افضل الحالات ہیں، وہ حالات جن کے اندر انسان آمادہ ہوتا ہے کوئی بڑا کام کرنے کے لیے، آمادہ ہوتا ہے ایک فکر کرنے کے لیے، جس حالت میں انسان پر کچھ راز کھلتے ہیں۔ اسی طرح اذکار ہیں، ذکر، مختلف اذکار ہیں، کچھ اذکار ہیں جن میں کوئی فائدہ نہیں ہے لیکن کچھ اذکار ہیں جن میں فضیلت ہے۔ افضل اذکار وہ ہیں جو دوسرے اذکار پر برتری رکھتے ہیں، نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی، نعمتوں کے اندر بھی فضیلت ہے، و بعض اوقات نعمتیں نقمتیں بن جاتی ہیں، نقمتیں یعنی وبال و بوجھ، بہت ساری چیزیں جو لوگ خرید لیتے ہیں، بنا لیتے ہیں جنجال اپنے لیے، یہ وبال ہے، نعمت نہیں ہے۔ مثلا کسی کے گھر میں جائیں دیکھیں، اس کے گھر میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، اتنا اس نے رچا ہوا ہے سب کچھ سامان، اور مثلا دوسرے لوگ واہ واہ کر کے آ جاتے ہیں، ماشاءاللہ اللہ نے کتنی نعمتیں دی ہیں، یہ نقمتیں ہیں۔ یہ نقمت و نعمت میں یہ فرق ہے کہ جو چیز انسان کو روک لے خدا کی طرف توجہ سے، وہ نقمت ہے، وہ بدبختی کا سبب ہے۔ جن میں مشغول ہو جائے انسان، اتنا اپنے ارد گرد ڈھیر لگا لے اشیاء کا و امور کا کہ ان میں سرگرم رہے اور اس کو فرصت ہی نہ ہو اپنی طرف توجہ کرے یا خدا کی طرف، یہ سب نقمتیں ہیں، یہ نعمتیں نہیں ہیں۔ نعمتیں وہ ہیں جو انسان کو خدا کے قرب میں مدد دیتی ہیں، جو سہولت دیتی ہیں کہ تاکہ انسان یہ سفر قربی آسانی سے انجام دے، ان کو نعمت کہتے ہیں۔ ان نعمتوں میں بھی درجہ بندی ہے، کچھ نعمتیں ایسی ہیں جن کی فضیلت دوسری نعمتوں پر برتر ہے۔ افضل نعم کا انتخاب کرے انسان، افضل انسان ہمیشہ افضل کا انتخاب کرتے ہیں، یہ ایڈورٹائز جو کرتے ہیں لوگ ضروریات زندگی یا سہولیات زندگی کی، مختلف چیزیں بناتے ہیں فیکٹریوں میں، کارخانوں میں، اور پھر انہیں لوگوں کے سامنے بیچنے کے لیے ایک
جملہ استعمال کرتے ہیں اکثر ہر زبان کی ایڈورٹائز میں یہ جملہ ہوتا ہے، اردو میں بھی اور انگلش میں بھی اور فارسی میں بھی. مثلا جب وہ ایک اچھی چیز گاڑی بناتے ہیں تو اس اچھی گاڑی کے لیے ایک جملہ لکھتے ہیں کہ یہ چونکہ بہت بہترین گاڑی ہے، مہنگی گاڑی ہے، اعلیٰ ہے. یہ کن لوگوں کے لیے؟ کہیں یہ معمولی لوگوں کے لیے نہیں ہے جو مسافر ڈھوتے ہیں مثلا گاڑیوں پر، یہ ان کے لیے نہیں ہے، یہ برتر لوگوں کے لیے، برتر لوگوں کا برتر انتخاب ہوتا ہے. یعنی وہ یہ تاثر دیتے ہیں کہ یہ گاڑی ہم نے بہت اعلیٰ و برتر بنائی ہے، اور جو اس گاڑی کو خریدے گا وہ انسان بھی برتر ہوگا، گاڑی خریدنے سے برتر ہو جائے گا. اور اسی وجہ سے لوگ اسی گاڑی کو خریدتے ہیں، چونکہ معاشرے میں یہی تاثر ہوتا ہے کہ جس کے پاس یہ گاڑی ہو وہ بہت برتر انسان ہوتا ہے. یعنی برتر آدمی برتر چیز انتخاب کرتا ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ برتر چیز انتخاب کرو گے تو آپ بھی برتر شمار ہوگے. خوب یہ تو ایک دھوکہ ہے، گاڑی خریدنے سے کوئی برتر نہیں ہوتا. بے شک برترین گاڑی دنیا کی خرید لیں، لیکن گاڑی خریدنے والا اگر اس کے اندر کوئی فضیلت برتری نہیں ہے تو گاڑی کے مالک ہونے کی وجہ سے اس میں کوئی خیرات نہیں آتی. جیسے پہلے کل اشارہ کیا تھا کہ خیرات کی حکماء نے دو قسمیں کی ہیں، یا دین نے بھی دو طرح کی تقسیم بندی کی ہے. کچھ چیزیں جو مثلا نہج البلاغہ میں یہ مضمون زیادہ کھل کے بیان ہوا ہے، کچھ چیزیں ہیں جو انسان کے وجود سے باہر ہیں، وہ خوب ہیں، مفید ہیں، وہ خیرات بیرونی ہیں. اور کچھ چیزیں جو انسان کے اندر ہیں، خیرات بیرونی انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی. مثلا مال فراوان ہو، املاک فراوان ہو، گاڑیاں فراوان ہو، بھیڑ بکریاں فراوان ہو، اولاد فراوان ہو، گھر بنگلہ اچھا ہو، یہ خیرات بیرونی ہیں. کپڑے بہت اچھے ہوں مثلا، بیوی بچے بہت اچھے ہوں، فیملی بہت اچھی ہو، نسب بہت اچھا ہو انسان کا، یہ سب انسان کے وجود سے باہر کی چیزیں ہیں، ان سے نہیں انسان برتر ہوتا. امیر المومنین بھی فرماتے ہیں کہ جس کو اس کے عمل نے کہیں نہیں پہنچایا، اس کو اجداد کی پوسیدہ ہڈیاں کہیں نہیں پہنچا سکتی. اس کو اجداد کی پوسیدہ ہڈیاں نہیں کہیں پہنچا سکتی جس کو خود اس کے اندر سے عمل نے کہیں نہیں پہنچایا ہو. باہر اگر برتر چیزیں موجود ہیں اور ہم باہر برتر چیزوں کا ڈھیر اپنے ارد گرد لگا دیں، برتر انسان نہیں ہوں گے، افضل انسان نہیں شمار ہوں گے. وہ صرف اپنا پروڈکٹ بیچنے کے لیے آپ کو کہتے ہیں کہ برتر شمار ہوں گے آپ. اور معاشرہ بھی ہمارے بارے میں یہ جو احساس رکھتا ہے کہ اب ہم برتر لوگ ہیں، یہ غلط ہے، کاذب ہے، یہ کاذب شخصیت ہے. مثلا جس کے پاس ڈگری بڑی ہو وہ برتر انسان ہے، جس کا لقب بڑا ہو وہ برتر انسان ہے، جس کی پوسٹ بڑی ہو وہ برتر انسان ہے، یہ کاذب قدریں ہیں. اور جس معاشرے کے اندر، جس قوم کے اندر یہ قدریں آ جائیں، یہ ویلیوز آ جائیں، وہ پستی کی طرف جاتی ہے وہ قوم، یہ فضیلتیں نہیں ہیں. خوب آپ نے دیکھا ہوگا اپنے اڑوس پڑوس میں اور اپنے عزیز رشتہ داروں میں اور اپنے جاننے والوں میں، یہ ہے کہ طبقہ بندی اور درجہ بندی ڈگریوں کے لحاظ سے، القابات کے لحاظ سے اور پوسٹ کے لحاظ سے، کہ اس کو کیا پوسٹ حاصل ہے. یہ ایک حقیقی المیہ ہے یہ واقعہ، کہ ایک جاننے والے بزرگ مومن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ایک گورنمنٹ کے حکومتی کالونی میں رہتے تھے جہاں پر انہوں نے اچھے گھر افیسروں کو بنا کے دیے ہوئے تھے. اس میں یہ کہہ رہے تھے ہم بھی رہتے ہیں اور ہمارے پڑوس میں بھی ایک صاحب رہتے تھے، تو ہم جو نئے نئے گئے تو چاہا کہ اپنے اڑوس پڑوس سے ذرا اچھے تعلقات رکھیں، تو خیر سگالی کی نیت سے ہم نے ان سے چاہا کہ تعلقات بڑھائیں، لیکن دیکھا کہ وہ سرد مہری سے کام لیتے ہیں، ہمارے سلام کا جواب نہیں دیتے، کوئی ہمیں مثبت رویہ نہیں دکھاتے اپنی طرف سے، جیسے بہت ناگوار گزرتا ہے ان کا ہم جب ان سے بات کرتے ہیں. پر کیف ہم نے دیکھا یہ شاید مناسب نہیں سمجھتے ہم ان کی زندگی میں زیادہ قریب آئیں ان کے، تو چھوڑ دیا ہم نے ان سے، الیک سلیک چھوڑ دی. بعد میں ایک دن وہ خود وہی فیملی، وہی پڑوس والے ہمارے، وہ دونوں میاں بیوی بی اپنے بچوں کے ساتھ گلدستہ لے کر اور مٹھائی لے کر آئے اور گھنٹی دبائی دروازے کی، اور بڑی خوشی ہنسی مبارک ہو آپ کو. ہم بہت حیران ہوئے کہ کل تک یہ ہم خود جاتے تھے عید کے موقع پر یا غیر عید میں ان سے ملنے، سلام کا جواب نہیں دیتے تھے ہمیں اور ناگواری کا اظہار کرتے تھے، ان کے چہرے سے معلوم ہوتا تھا کہ ان پر گران گزرتا ہے ہمارا آنا، اور آج یہ خود پھول لے کر ہمارے پاس آئے، گلدستہ لے کر اور مٹھائی لے کر اور مبارک دینے کے لیے آ رہے ہیں، اور دعوت بھی ساتھ کی کہ کل کا کھانا آپ کا سب کا ہمارے گھر میں ہے. کہا ہم تعجب کیا، باہر کہ رہا نہیں گیا، ان کا کہ اس کی خاتون زوجہ، انہوں نے پوچھ لیا اس کی خاتون سے کہ یہ کیا ماجرا ہوا ہے کہ کل تک تو آپ لوگ سرے سے ہم سے گفتگو کے لیے حاضر نہیں تھے اور آج
اس قدر ہمیں آپ اہمیت دے رہے ہیں. تو انہوں نے صاف صاف بتا دیا, کہا کہ کل تک یہ وجہ تھی کہ ہمارے میاں 19ویں گریڈ میں تھے اور تمہارے میاں 18ویں گریڈ میں تھے, اس وجہ سے برابری نہیں تھی. آپ ہماری سطح کے نہیں تھے, آپ ہمارے سٹیٹس کے نہیں تھے, یعنی اس قابل نہیں تھے کہ ہم آپ سے تعلقات رکھیں. آپ سے تعلقات رکھنا ہماری شان بھی نہیں تھا, لیکن ہم نے سنا ہے کہ آپ کے میاں کی بھی ترقی ہو گئی ہے, پروموشن ہو گیا, ان کو بھی 19ویں گریڈ مل گیا ہے, اب آپ ہمارے برابر ہو گئے ہیں, اب آپ ہمارے گھر آ سکتے ہیں, ہم آپ کے گھر آئیں گے. یہ وہ کاذب معاشرہ ہے, کاذب ماحول ہے جس کے اندر تباہی ہے انسانوں کی, کہ اگر اس قسم کے توہمات میں مبتلا ہو جائیں کہ ایک گریڈ سے انسان افضل ہو جاتا ہے یا ایک ڈگری سے انسان افضل ہو جاتا ہے, اپنے نام کے ساتھ, ہاں دینی ڈگریاں ہوں یا دنیاوی ڈگریاں ہوں, ڈیڑھ ڈیڑھ میٹر کے نام لکھنا, اپنے کارڈ چھپوانا, خوب یہ کاذب معاشرہ ہے, حقیقی معاشرہ نہیں. یہ اندر سے خالی و کھوکھلے لوگ ہیں جنہوں نے باہر کی چیزوں کو اپنی زینت بنایا ہوا ہے. درحالی کی زینت انسان اندر ہے انسان کے, نہ باہر سے, نہ لباس سے زینت بنتی ہے اور نہ مال و املاک و اموال سے زینت بنتی ہے. اگر ایک احمق انسان ہو, خوب اس کے پاس جو کچھ بھی ہو, باہر حماقت اس کے اندر موجود ہے, یہ کھوکھلا تو ہی انسان ہے. دین کہتا ہے پرہیز کرو اس سے, یہ اگر لینڈ لارڈ بھی ہے اسے پرہیز کرو, یہ اگر 20ویں گریڈ کا ہے اسے پرہیز کرو, یہ بیوقوف احمق اگر عالم دین ہے, آیت اللہ بھی ہے, اگر احمق ہے اسے پرہیز کرو, آپ اس کے قریب نہ جاؤ اس کے, کیونکہ یہ اندر فضیلت نہیں رکھتا ہے یہ انسان. پس بنابراین جو فضیلتیں انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں وہ نعمتوں سے نہیں ہوتی, ان نعمتوں سے جو باہر انسان کے ڈھیر لگی ہوئی ہوں. لیکن درائن حال نعمتوں میں جو نعمتیں انسان کو تکامل کا سہارا دیں وہ بافضیلت نعمتیں, اور ان میں بھی درجہ بندی ہے. اسی طرح اخلاق ہے, خلق بھی انسان کا اس بافضیلت اخلاق, یعنی ملکات, صفات انسان جو نفس کے اندر بنتی ہیں, ان کی بھی دو قسمیں, جیسے پہلے اشارہ کیا تھا, رذیلتیں ہیں وہ فضیلتیں, فضیلتوں میں پھر درجہ بندی ہے. کچھ خلق افضل خلق ہیں, وہ کچھ خلق ایسے ہیں جو خلق ہیں بافضیلت ہیں لیکن افضلیت نہیں ہے ان کے اندر. مثلا فرض کر لیں کہ بعض چیزیں ایسی ہیں جو کہا گیا ہے کہ یہ خوب ہیں, یہ جس کے اندر موجود ہو یہ اچھی صفت ہے. مثلا عدالت اچھی صفت ہے, انصاف اچھی صفت ہے, خلق حسن ہے, یہ فضیلت میں سے ہے. لیکن احسان فضیلت برتر ہے. اگر انسان صاحب احسان ہو, صاحب عدل سے بڑا صاحب احسان ہے, چونکہ جو عدل کرتا ہے وہ عدلے کا بدلہ دیتا ہے, لیکن صاحب احسان ایسے نہیں ہوتا. صاحب احسان کچھ توقع نہیں رکھتا انسان سے, معاوضہ نہیں دیتا کسی کو کچھ بھی, ہر چیز اس کی طرف سے ایک عدیہ بلا معاوضہ ہوتا ہے. بس یہ ایک افضل خلق ہے انسان کے اندر. اس طرح اور صفات فراوان جو اخلاقیات کے اندر موجود ہیں. خوب, بس مقصود یہ تھا کہ بہت سارے امور ہیں جنہیں دین نے فضیلت کے پیمانے سے تولا ہے, یعنی ان میں فضیلت فرض ہوئی ہے, پھر فضیلت کے بعد افضلیت کا تصور ان میں ہے, یعنی ان بافضیلت امور میں کچھ ایسے ہیں جن کی فضیلت دوسروں سے بڑھ کر ہے. ان میں سے ایک جیسے اشارہ ہوا اوقات و زمان ہے, زمانے بھی ان امور میں سے ہیں جن کے اندر فضیلت متصور ہے و افضلیت متصور ہے. زمانے کی افضلیت دو پہلو سے ہے. ایک پہلو یہ ہے کہ خود زمان متصف با فضیلت ہو, صاحب فضیلت ہو زمانہ, اور ایک زمانے کی فضیلت اس کی ظرفیت کے لحاظ سے ہے. چونکہ زمانہ بنیادی طور پر ایک ظرف ہے, ظرف سے مراد یعنی ایک ایسا زمانہ, ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر دوسری چیزیں وقوع پذیر ہوتی ہیں, خود ان کے بغیر زمانہ کچھ بھی نہیں ہے. مثلا ہم زمانہ کو اگر ظرف سے ہٹ, ظرفیت سے ہٹ کر, یا ظرف ہونے کے عنوان سے ہٹ کر اگر دیکھیں, زمانے سارے ایک جیسے ہیں, کوئی فرق نہیں ہے اس لحاظ سے زمانوں میں. اب ممکن ہے کہ از نقطہ نظر فلسفی زمانوں میں کوئی فرق نہیں ہے, سارے زمانے یکساں ہیں, کیونکہ زمانہ بنیادی طور پر جس کو ٹائم کہتے ہیں, زمانے کی حقیقت یہ معلوم ہونی چاہیے. چونکہ رمضان بھی ایک زمان ہے, عید بھی ایک زمان ہے, اور اوقات نماز بھی زمان ہے, ٹائم ہے, لیکن کس طرح سے ان کے اندر قیمت آ گئی ہے, قدر آ گئی ہے, ویلیو آ گئی ہے ان کے اندر,
کہ یہ زمانے بافضیلت بن گئے ہیں. زمانہ از نظر فلسفی حرکت کی پیمائش کا نام ہے. جس طرح زمین کی ایک مقدار ہوتی ہے, پیمائش جب زمین کو کرتے ہیں ہم تو ایک زمین کی مقدار ہے, اس کا نام ہوتا ہے میٹر, کلو میٹر, یا قدیم اصطلاحی تھی میل, مثلا فرسخ, میل, فرسنگ, یہ تعبیرات قدیمی تھیں. جدید پیمانوں کے مطابق ان کو میٹر, کلو میٹر یا سینٹی میٹر, ملی میٹر میں لے آتے ہیں. یا فرض کر لیں کہ کوئی بھی ایسی چیز ہو جو جسم ہو اور اس کی سطح ہو, اس سطح کو پیمائش کرتے ہیں ہم, یعنی ناپتے ہیں میٹروں سے. پس میٹر در حقیقت زمین کی یا اجسام کی طول کا نام ہے, یا اجسام کی پیمائش و مقدار کا نام ہے. اجسام کے اندر مقدار کی خصوصیت ہے, اس مقدار کا نام خط ہے, اس مقدار کا نام میٹر ہے, اس مقدار کا نام میل ہے. اسی طرح زمانہ بھی عیناً میل کی طرح ہے, جس طرح میل ہیں وہ میٹر و کلو میٹر ہیں, بالکل ہوبہو زمانہ ایسے ہی ہے. لیکن میٹروں سے اجسام کو, اجسام کی مقدار معلوم کی جاتی ہے یا معین کی جاتی ہے, زمانے سے اجسام کی مقدار نہیں معلوم کی جاتی, حرکت کی مقدار معلوم کی جاتی ہے. حرکت یعنی تغیر, تبدیلی, ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا, ایک نقطے سے دوسری نقطے پہ پہنچنا, اس کو حرکت کہتے ہیں. جسمانی حرکتیں ہیں جو بہت ہی محسوس و ملموس ہیں, جو سب ہم سمجھتے ہیں کہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں جانا, ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا, یہ سب حرکتیں ہیں جو ہمارے سامنے انجام پا رہی ہوتی ہیں. لیکن حرکتیں اس میں منحصر نہیں ہیں, حرکتیں فراوان حرکتیں انجام پا رہی ہیں ہم زمان, ہمارے وجود کے اندر بھی اور ہمارے وجود سے باہر بھی. مثلا ایک پودا ہے, وہ رشد کر رہا ہے, نشو نما کر رہا ہے, یہ بھی حرکت کر رہا ہے, یعنی ایک حالت سے دوسری حالت میں آ رہا ہے, ذائقہ بدل رہا ہے. مثلا سیب پہلے پھیکا تھا, اب کھٹا ہو رہا ہے, اب یہ بھی ایک حرکت ہے, پھکاٹ سے کھٹاس کی طرف آنا اور کھٹاس سے مثلا مٹھاس کی طرف جانا, یہ بھی ایک حرکت ہے. یا پانی ابل رہا ہے, مثلا ٹھنڈا پانی تھا, آہستہ آہستہ گرم ہو رہا ہے, گرم ہو کر اس ابال کے نقطے پر جا پہنچتا ہے, یہ بھی اس کی حرکت ہے پانی کی. بس حرکات ہی حرکات ہیں ہمارے ارد گرد, کچھ محسوس ہیں جو ہم حواس کے ذریعے سے ان کو دیکھ سکتے ہیں یا حواس کے ذریعے سے لمس و محسوس کرتے ہیں, لیکن اکثر حرکات ایسی ہیں جو ہمیں محسوس نہیں ہو رہی ہیں, ہمارے وجود کے اندر بھی ہیں اور ہمارے وجود کے باہر بھی ہیں. یہ حرکات جو انجام پاتی ہیں, ان حرکات کا بھی ایک مقدار ہے, ان حرکات کی یعنی ایک آغاز ہے, وہ ایک انجام ہے, وہ ایک حد ہوتی ہے ان حرکات کی, عیناً اجسام کی طرح. جس طرح مثلا یہ میز ہے, یہاں سے یہاں تک ہے, یہ کتاب ہے, یہاں سے یہاں تک ہے, یا یہ بازو ہے, یہ ہاتھ ہے, یہ انگلی ہے, یہ یہاں سے یہاں تک ہے, یہ کمرہ یہاں سے یہاں تک ہے, یہ شہر یہاں سے یہاں تک ہے, یہ ملک یہاں سے یہاں تک ہے. جس طرح اجسام و زمین و ان سطوح کی مقدار ہے, اسی طرح حرکات کی بھی مقدار ہے. ایک حرکت مثلا انجام پاتی ہے, گاڑی چلتی ہے قوم سے تہران تک, اگر اس نے ایک حرکت انجام دی ہے, اس حرکت کو قوم سے تہران کے درمیان زمین بھی موجود ہے, روڈ بھی موجود ہے, لہذا اس کو کلو میٹروں میں ناپتے ہیں ہم, کہتے ہیں کہ یہ اتنے کلو میٹر اس نے طے کیے ہیں. لیکن ایک اور پیمانہ بھی ساتھ ذکر کرتے ہیں کہ یہ اتنے کلو میٹر کتنے گھنٹے میں اس نے طے کیے ہیں. مثلا فرض کر لیں قوم سے تہران تک 150 کلو میٹر راستہ ہے, یہ 150 کلومیٹر بھی مقدار ہے, پیمانہ ہے, لیکن روڈ کا, زمانے, زمین کا. ساتھ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ 150 کلومیٹر ڈیڑھ گھنٹے میں گاڑی گئی ہے, ڈیڑھ گھنٹہ بھی مقدار ہے, کلومیٹر بھی مقدار ہے, ڈیڑھ گھنٹہ بھی مقدار ہے. یعنی کلومیٹر 150 کلومیٹر کر کے ہم نے روڈ ناپا ہے, اور ڈیڑھ گھنٹہ کہہ کر ہم نے حرکت ناپی ہے. بس حرکت کی مقدار ٹائم کہلاتا ہے, زمانہ, اور زمین کی پیمائش یا زمین کی مقدار میٹر, کلو میٹر یا میل کہلاتے ہیں. پس از نظر فلسفی زمانہ بنیادی طور پر حرکت کی پیمائش کا نام ہے یا حرکت کی مقدار کا نام ہے, اور پیدا بھی حرکت سے ہوتا ہے, جہاں حرکت نہ ہو وہاں زمانہ نہیں ہوتا. اس لیے صرف عالم مادہ میں حرکت زمانہ ہے, وہ عالم ماورائے مادہ میں زمانہ نہیں ہے. لہذا فقط مادی موجودات زمانی ہیں, غیر مادی موجودات زمانی نہیں ہیں, اور جتنے زمانی ٹرمز ہیں, صیغے ہیں, جملے, وہ ان کے لیے ہم نہیں استعمال کر سکتے.
جو زمانے میں نہیں ہیں، جو چیزیں غیر زمانی ہیں، غیر زمانی چیزوں میں سے جیسے علم ہے، علم جو انسان کے ذہن میں موجود ہے یہ غیر زمانی چیز ہے. مثلا آپ نہیں کہہ سکتے کہ 2 + 2 = 4 اس فارمولے کو کتنے سال ہو گئے ہیں، بوڑھا ہو گیا ہے، ابھی جوان ہے، ابھی کس سن میں ہے، نہ اس کو اصلا ان پیمانوں میں نہیں ناپ سکتے آپ. یا خداوند تبارک و تعالیٰ کی ذات کو زمانی جملوں سے نہیں یاد کر سکتے، خدا تھا، خدا ہوگا، خدا ہے، مثلا اس طرح کی تعبیریں اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں استعمال کر سکتے ہم، کیونکہ خدا کی ذات زمانی نہیں ہے. یعنی خدا کو، خدا کی مقدار نہیں ہے جو ٹائم کے ذریعے سے ناپی جائے. خدا حرکت کی طرح نہیں ہے، حرکت نہیں ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی مقدار زمان کے ذریعے سے مشخص و معین کریں ہم. اس لیے بعض لوگ، مکان بھی نہیں ہے اسی طرح سے ذات حق تعالیٰ کا کہ خدا کہاں ہے، نہ کہہ سکتے ہیں کب سے ہے، کب تک ہے، اور نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا کہاں ہے. امام معصومین سے ایسے سوال کرتے تھے لوگ آ کر، یعنی خدا کا زمانہ پوچھتے تھے، وہ خدا کا مکان پوچھتے تھے، تو جواب یہ دیتے تھے معصومین کہ یہ سوال غلط ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ سوال غلط ہے، چونکہ سوال زمانی چیزوں کا ہے اور آپ غیر زمانی وجود اور ہستی کے بارے میں یہ چیز پوچھ رہے ہیں. یہ ایسے ہی ہے مثلا جیسے آپ تندی، مثلا آپ کہتے ہیں یہ تند ہے یا نہیں، خوب یہ کس چیز کی صفت ہے، تند ہونا یا مثلا کند ہونا، یہ حرکت کی صفت ہے، حرکت یا تند ہوتی ہے یا کند ہوتی ہے، یا ذائقہ ہے مثلا فرض کریں مرچ، یا تیز ہے یا نہ تیز نہیں ہے مثلا ٹھیک ہی ہے. خوب اب آپ جا کر پوچھتے ہیں کسی شخص سے کہ یہ کتاب کیسی ہے، تیز ہے، کتابیں تیز نہیں ہوتی ہیں، مرچیں تیز ہوتی ہیں. آپ کسی شخص سے پوچھیں یہ کیسی ہے، میٹھا ہے، کھٹا ہے، مٹھاس اور کھٹاس کھانے کی چیزوں کے اندر ہوتی ہے، پڑھنے کی چیزوں کے اندر. مثلا آپ کہیں یہ کاپی میٹھی تھی، یہ کھٹی تھی، میٹھی کھٹی نہیں ہوتی کاپی، چونکہ اصل سرے سے ذائقوں میں شمار نہیں ہوتی، کھانے کی چیزوں میں ان سے نہیں ہے. یہ ہر چیز کے اپنے اوصاف ہیں، اور جس چیز کے اوصاف ہیں وہی چیز ان اوصاف سے متصف ہے، دوسری کو نہیں یہ صفات ہم دے سکتے. مثلا خواتین کے اوصاف، زنانہ اوصاف فقط خواتین ان سے متصف ہیں، مرد ان سے ہرگز نہیں متصف ہو سکتے، اور مردانہ صفات سے خواتین متصف نہیں ہو سکتی. اسی طرح انسانی صفات سے جانور متصف نہیں ہو سکتا، جانور کی صفات سے انسان متصف نہیں ہو سکتا، ہر ایک کی اپنی مخصوص صفات ہے. لہذا جس اجسام کی صفات سے خدا متصف نہیں ہے، وہ خدا کی صفات سے اجسام متصف نہیں ہے، مخلوق کی اپنی صفات ہے، خالق کی اپنی صفات ہے. بس زمانہ خداوند تعالیٰ کے لیے نہیں ذکر کرتے ہم، کیوں نہیں ذکر کرتے، چونکہ زمانہ تغیر اور حرکت کا نتیجہ ہے، حرکت کی مقدار کا نام ہے. لیکن یہی جو زمانہ ہے یہ حرکت سے پیدا ہوتا ہے. مثلا ماہ رمضان چاند کی حرکت کا نتیجہ ہے، یہ ایک ٹائم ہے جو چاند کے طلوع اور غروب، یا یعنی چاند کے آغاز و انتہا تک شمار کیا جاتا ہے، 30 دن کو رمضان کہا جاتا ہے. یا مثلا دن رات ہیں، یہ بھی زمانہ ہے، سال ہے، یہ بھی زمانہ ہے. کچھ زمین کی حرکت کا نتیجہ ہے کچھ زمانی، اور کچھ چاند کی حرکت کا نتیجہ ہے. مثلا سال زمین کی حرکت کا نتیجہ ہے، سال شمسی 12 مہینے، یہ زمین کی حرکت کا نتیجہ ہے کہ زمین سورج کے گرد چکر لگاتی ہے. پہلے والے لوگ سمجھتے تھے کہ سورج زمین کے گرد گھومتا ہے، جیسا ہمیں بھی ایسا ہی دکھائی دیتا ہے کہ سورج طلوع ہوتا ہے، سورج غروب ہوتا ہے. سورج نہ طلوع ہوتا ہے نہ غروب ہوتا ہے، ایک جگہ پر ہے، زمین اس کے گرد دوڑ رہی ہے، گھوم رہی ہے، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ سورج دوڑ رہا ہے. کچھ حرکتیں چاند انجام دیتا ہے، یعنی چاند زمین کے گرد گھوم رہا ہے. یہ چاند جو زمین کے گرد گھومتا ہے اس کا اپنا ایک خاص مخصوص زمانہ ہے، پیمائش ہے، مقدار ہے. 30 دنوں میں اپنا چکر پورا کر لیتا ہے، تقریباً اوسط 30-29 دنوں میں اپنا ایک چکر زمین کے گرد پورا کرتا ہے چاند. اس چکر کو ماہ تعبیر کیا گیا، مہینہ ایک. اسی طرح زمین سورج کے گرد جو چکر لگاتی ہے، سورج کے گرد زمین کا چکر 360 درجے کا چکر ہے، یعنی جو دائرہ بنتا ہے بڑا جس میں زمین گھومتی ہے، 360 درجے کا ہے. اس 360 کو 12 میں تقسیم کیا گیا ہے، اس 360 کو 30-30 درجے کے 12 درجے فرض کیے گئے ہیں، یعنی 12 حصوں میں 360 کو تقسیم کر دیا گیا ہے. خوب 30 کو اگر تقسیم کریں 130 کو 12 میں تو یہی 360 بنتے ہیں. 360 درجوں کے 30-30 ٹکڑے کریں تو کتنے بنے،
12, لہذا زمین جب سورج کے گرد 30 درجے طے کرتی ہے اس چکر کے اس دائرے کے تو ایک ماہ شمار ہوتا ہے. ابھی زمین کے چکر کا ایک مہینہ ہو گیا یعنی جنوری یعنی فروری یا جیسے ایرانی شمسی مہینے ہیں. لیکن جب ہم قمری مہینہ لحاظ کرتے ہیں جیسے محرم سفر یا ماہ رمضان و ماہ شعبان, یہ چاند کی حرکت کا نتیجہ ہے. یعنی چاند نے زمین کے گرد ایک چکر لگایا محرم پورا ہوا, ایک اور چکر لگایا اس کے بھی 360 درجے ہیں, چاند کے دائرے کے بھی 360 ہے. لیکن چاند زمین کی طرح سست نہیں ہے, سلو نہیں جاتا, تند جاتا ہے بہت. ایک تو دائرہ چھوٹا ہے اس کا, زمین کا راستہ زیادہ ہے, بڑا ہے جو ایک سال میں طے ہوتا ہے. دوسرا چاند سری جاتا ہے اور دائرہ چھوٹا ہے اس کا. یعنی زمین جب 12 چکر مکمل کرتی ہے, زمین جب ایک چکر مکمل کرتی ہے تو چاند 12 چکر زمین کے گرد لگا چکا ہوتا ہے. جب زمین کا ایک دور ایک چکر پورا ہوتا ہے سورج کے گرد, چاند کے اس حرکت کے نتیجے میں بھی زمانہ لحاظ کیا گیا ہے تاکہ انسان کے اوقات معین کیے جا سکیں. یعنی انسان کے اعمال, انسان کی زندگی, انسان کے روزمرہ کے امور و معمولات کو نظم دینے کے لیے, مقدار ان کی معین کرنے کے لیے, اندازے ان کے معین کرنے کے لیے اس حرکت سے ایک زمان لیا گیا ہے اور اس زمان کو انسانی اعمال کا پیمانہ قرار دیا گیا ہے کہ تم اپنے اعمال اس زمانے کے اندر انجام دو. پھر اس کو تقسیم بھی کیا ہے ہم نے زمانہ, مثلا ایک زمانہ ہے سال, ایک زمانے کی حد ہے مہینہ, ایک زمانے کی حد ہے ہفتہ, ایک زمانے کی حد ہے دن, ایک زمانے کی حد ہے رات. پھر اس میں مزید تقسیم کیا. پہلے والے تھوڑا تقسیم کرتے تھے, آسان تقسیم تھی, لیکن آج والوں نے زیادہ تقسیم کر دیا ہے. انہوں نے اس کے گھنٹے بھی بنا لیے ہیں, گھنٹوں کے منٹ بھی بنا لیے ہیں, منٹ کے سیکنڈ بنا لیے ہیں, اور سیکنڈ سے بھی نیچے تقسیم شدہ ہے, لیکن وہ ہمارے کام نہیں آتی. وہ تقسیم مخصوص شعبوں میں کام آتی ہے, وہ جیسے سپورٹس میں ہے یا ایسے کاموں میں جہاں پر سیکنڈ سے بھی نیچے کی تقسیم درکار ہے. بس زمانہ در حقیقت خود یہ خود, اگر دوسری ساری چیزوں سے کاٹ کر ہم زمانے کو لحاظ کریں تو زمانہ حرکت کی مقدار ہے. لہذا شعبان اور رمضان دو زمانے ہیں. یعنی چاند کے ایک چکر کو زمین کے گرد شعبان کہتے ہیں اور دوسرا چکر لگائے اس کو رمضان کہتے ہیں. خود یہ خود یہ ہے. لیکن خداوند تبارک و تعالیٰ نے انہی چاند کی حرکت کے نتیجے میں پیدا ہونے والے زمان کو یا چاند کی حرکت کے مقدار سے جو زمان بنتا ہے اس زمان کو انسان کے اعمال کے لیے ایک نظم دینے کے لیے, انسان کے اعمال کو اندازے معین کرنے کے لیے اور ان کے اندر ایک ترتیب و ڈسپلن ایجاد کرنے کے لیے اس زمانے کو معین کیا ہے, اس زمانے کا مختص کر دیا ہے کہ یہ زمانہ یعنی چاند کی حرکت کے نتیجے کا یہ زمانہ ان اعمال کے لیے مخصوص ہے. اپنے اعمال اس طرح سے تنظیم کرو, اپنے اعمال اس طرح سے ہمانگ کرو, منظم کرو کہ یہ اس زمانے میں واقع ہوں. پس زمانہ در حقیقت ظرفیت رکھتا ہے. جس طرح سے ایک مکان ہے اس کے اندر ظرفیت ہے کہ اس کے اندر کوئی چیز سما جائے, اسی طرح سے زمانہ بھی ظرف ہے. لہذا عربی فارسی میں یا اردو میں بھی, اردو گرامر میں بھی یہ لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے ظرف کا, ظرف زمان و ظرف مکان. الفاظ جب تشریح کیے جاتے ہیں تو وہاں باقاعدہ یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. آشنا و مانوس مطلب ہے یہ ظرف کہنا. مثلا مسجد جب لفظی وضاحت کی جاتی ہے لفظ مسجد کی تو علماء یہ کہتے ہیں کہ مسجد ظرف ہے, ظرف مکان, یعنی وہ جگہ جہاں پر سجدہ کیا جاتا ہے, سجدہ کرنے کا ظرف, ظرف یعنی جگہ اگر ظرف مکان ہو تو. مقتل جہاں پر کوئی شخص قتل ہوا ہے, قتل کرنے کی جگہ. مشرب پینے کی جگہ, مطعم کھانے کی جگہ. عرب ملکوں میں جاتے ہیں وہاں لکھا ہوتا ہے مطعم یعنی ریسٹورینٹ یعنی کھانے کی جگہ, یہاں پر کچھ کھانے کی جگہ ہے. جہاں عربی لکھی ہوئی ہے وہ مسجد نہیں ہوتی کہ وضو کر کے وہاں نماز پڑھنی ہے. وہاں حلوائی کی دکان پر بھی عربی لکھی ہوتی ہے, کلب میں بھی عربی لکھی ہوتی ہے,
استاد بزرگوار ہمارے فرماتے ہیں مدینے میں، یہ لطیفہ نہیں ہے واقعیت ہے، وہ فرماتے ہیں ایک جگہ ہم گئے مدینے میں، لکھا ہوا تھا کہ میدان الریاضہ، ریاضت کا میدان، انہوں نے کہا کہ یہ لا محالہ کوئی عبادت کی جگہ ہوگی، ریاضت یہاں پر مخصوص کرنی ہوگی، تو ان کو شوق پیدا ہوا، چونکہ تھوڑا عرفانی ذوق تھا ان کے اندر، کہا دروازہ کھلا ہوا تھا، میں اندر چلا گیا، دیکھا سب کپڑے اتار کے فٹ بال کھیل رہے تھے وہاں، تو میں نے اسے پوچھا کہ یہ باہر کیا لکھا ہوا ہے اور اندر کیا کر رہے ہو تم، تو انہوں نے کہا جو لکھا ہوا ہے وہی کر رہے ہیں ہم، کہا اوپر آپ نے لکھا ہوا ہے یہ میدان اور ریاضت ہے، تو انہوں نے کہا ریاضت ورزش کو کہتے ہیں عربی زبان میں، ریاضت کا مطلب ورزش ہے، کہا یہ ورزش کر رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، ریاضت یعنی ورزش کرنا، البتہ کبھی ذہن کی ورزش ہوتی ہے، کبھی روح کی ورزش ہے، کبھی جسم کی ورزش ہے، ہو لہذا مطعم یعنی کھانے کی جگہ، اسی طرح کے ظرف زمان یا ظرف مکان کسی کے بھی استعمال ہوتے ہیں، زمانہ بھی ظرف ہے عیناً جگہ کی طرح، مکان کی طرح ظرف ہے، جس ٹائم کے اندر یعنی اس معین وقت کے اندر جب کوئی کام انجام پاتا ہے تو اس کام کے لیے زمانہ ظرف کی حیثیت رکھتا ہے، اس چونکہ اس زمانے میں یہ کام، رات کو اگر کوئی کام کیا تو رات ظرف ہے اس کام کے لیے، دن کو کام کیا تو دن ظرف ہے اس کام کے لیے، یعنی اس حدود زمانی میں ہم نے یہ کام کیا ہے، پڑھا کب ہے آپ نے، اس سن سے اتنی سن تک، اب یہ بیچ میں جو اس سن سے اتنی سن کا زمانہ ہے یہ ظرف ہے، اس میں آپ نے تحصیل کی ہے، یہ تعلیم حاصل کی ہے، چونکہ خداوند تبارک و تعالی نے انسانی اعمال مشخص کیے ہیں، مرتب کیے ہیں، تنظیم کے تدوین کیے ہیں، اور ان کو ایک نظم کے ساتھ انسان سے کہا ہے کہ یہ انجام دو، اور ان کے نظم دینے کے لیے زمانہ معین کیا ہے کہ ان زمانوں میں یہ کام کرو تم، جس طرح سے زمانہ تو طبیعی طور پر ہوگا حرکت کے نتیجے میں، زمانہ انسان نہیں ایجاد کرتا، زمانہ خود خدا کے بنائے ہوئے نظام میں خود پیدا ہوتا ہے، حرکت کے نتیجے میں خود ہی زمانہ وجود میں آ جاتا ہے، لیکن ہمیں یہ کہا گیا کہ یہ زمانہ جو وجود میں آیا ہے اس سے یہ ظرف ہے تمہارے لیے، اس زمانے میں تم اس فرصت، یہ اس ظرف زمانی میں یہ کام کر سکتے ہو، یہ فرصت ہے تمہارے لیے، جیسے مثلا ایک مکان بنا کے، مسجد کعبہ بنا کے کہا کہ اس ظرف میں یہ کام کر سکتے ہو، گھر بنا کے کہا کہ اس میں یہ کام کر سکتے ہو، مدرسہ بنا کے کہا اس میں یہ کام کر سکتے ہو، یہ ظرف مکانی ہے، اسی طرح کچھ ظرف زمانی متعدد بنائے ہیں، جس طرح ظرف مکانی متعدد ہے، ایک نہیں ہے، ایک ظرف ہے تجارت کے لیے، ایک مکان ہے تجارت کے لیے، ایک مکان ہے آرام کے لیے، ایک مکان ہے عبادت کے لیے، ایک مکان ہے مثلا خلوت کے لیے، ایک مکان ہے فلاں کے لیے، ہر مکان مخصوص و معین کیا، اسی وجہ سے ہماری زندگیوں میں نظم پیدا ہوا ہے، ورنہ ہر کام ہر جگہ کرتے ہم بے نظمی ہو جاتی، ہر جو مرد ہو جاتا، جہاں کھا رہے ہیں وہیں بیچ رہے ہیں، جہاں بیچ رہے ہیں وہیں سو رہے ہیں، آپ بے نظمی ہو جاتی، نہ بیچنا درست ہوتا، نہ سونا درست ہوتا، نہ آرام ہو سکتا اور نہ تجارت ہو سکتی، اسی طرح زمانے بھی الگ کر دیے گئے ہیں کہ آپ ان زمانوں میں یہ کام کرو، ان زمانوں میں یہ کام کرو، پس زمان و مکان خود یہ خود صاحب فضیلت نہیں ہوتے، ان کے اندر اگر فضیلت ہے بھی تو وہی زمانہ ہونے کے لحاظ سے ان کے اندر فضیلت ہے، ٹائم ہونے کے لحاظ سے، یعنی وجودی فضیلت ہے ان کے لحاظ، ان کے اندر فلسفی فضیلت ان کے اندر موجود ہے، اور اس لحاظ سے یکساں ہوتے ہیں، یعنی زمانے کو اگر ہم بذات خود بغیر کسی اور چیز کے نظر میں رکھیں، زمانے کو بذات خود کی تعبیر ظاہراً اٹ سیلف ہوگا ہے، ان اٹ سیلف، اگر زمانے کو ہم بذات خود اٹ سیلف نگاہ کریں ہم، چونکہ یہ گفتگو بعض دوسرے مخلوقات بھی سن رہے ہیں، وہ نہیں سمجھتے ہماری زبان، عضوی زبان، ان کے لیے استعمال کرتے ہیں بعض الفاظ، کہ زمانہ بذات خود اٹ سیلف ایک جیسا ہے، مثلا آج اور کل میں زمانہ ہونے کے لحاظ سے، ٹائم ہونے کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے، جس طرح وہ ایک حرکت کا نتیجہ، یہ بھی ایک حرکت کا نتیجہ ہے، لیکن چونکہ جس طرح زمین میں کوئی فرق نہیں ہے، اس زمین اور اس زمین میں کوئی فرق نہیں ہے، اس کو اگر جیولوجیکلی جا کر دیکھیں، لیبارٹری میں لے جائیں، تو اس میں بھی وہی معدنیات ہیں جو دوسری زمین کے اندر ہیں، اس میں بھی وہی خاصیات ہیں جو اس زمین کے اندر ہیں، یعنی زمین میں، مکان میں اٹسیلف کوئی خصوصیت نہیں ہے،
جب تک اس زمین کے لیے کوئی اور چیز مقرر نہ کی جائے اور اس زمین کو کسی چیز کا ظرف نہ بنایا جائے. زمان و مکان میں جو خوبی ہے وہ یہ کہ یہ آسانی سے دوسری چیزوں کے لیے ظرف بن جاتے ہیں, باقی موجودات نہیں بنتے. زمین و زمان کے علاوہ باقی موجودات کسی کے لیے ظرف نہیں بنتے. مثلا انسان ظرف نہیں بنتا کسی اور شے کے لیے, کسی موجود دیگر کے لیے. فرشتہ ظرف نہیں بن سکتا, یعنی فرشتے کے اندر بیٹھ کر انسان کچھ نہیں کر سکتا, نہ فرشتہ کسی کے اندر بیٹھ کر کوئی کام کر سکتا ہے. جن ظرف نہیں بن سکتا کسی کے لیے. کچھ چیزیں ہیں جو ظرف بن سکتی ہیں, مثلا پانی ظرف بن سکتا ہے, ظرف بنتا ہے چونکہ اس کے اندر کچھ اور کام انجام پا سکتا ہے. مثلا اس کے اندر مچھلیاں تیر سکتی ہیں, اس کے اندر اور موجودات ہو سکتے ہیں, اس کے اندر دھویا جا سکتا ہے, ظرفیت پانی رکھتا ہے, زمین ظرفیت رکھتی ہے چونکہ جسم ہے یہ چیزیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے زمین و زمان کو ظرف قرار دیا ہے انسان کے اعمال کے لیے, یعنی انسانی اعمال کو جب خداوند تعالیٰ نے منظم کیا ہے اور ان کے لیے احکام و نظام و سسٹم بنایا ہے اور نظم و ترتیب دی ہے, اس نظم و ترتیب میں زمان و مکان کا دخل ہے بہت زیادہ. کہ معین ہے ہر مکان میں ہر کام نہیں کرنا, حکم ہے کہ ہر کام کے لیے الگ مکان کی ضرورت ہے. اسی طرح ہر زمان میں ہر کام نہیں کرنا, کام تو کرنی ہے, اعمال تو انجام دینے ہیں آپ کو, لیکن ان اعمال کو منظم طریقے سے اور ایک ترتیب کے ساتھ انجام دینے کے لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے زمانے معین و مخصوص کر دیے ہیں کہ ان زمانوں میں یہ کام کرو. لہذا ان زمانوں کو ظرفیت حاصل ہو گئی ہے ان اعمال کے لیے. اگر وہ اعمال ان زمانوں میں انجام نہ دیے جائیں اور ان اعمال کے بغیر ہم یہ سمجھیں اس زمانے میں کوئی کرنٹ موجود ہے نہ, مثلا روز جمعہ, وہ کام نہ کیے جائیں جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں کہ جمعہ کے دن یہ کام کرو, وہ کام نہ کرے انسان جمعہ کے دن. جمعہ کے دن جس طرح عموماً ہوتا ہے جہاں چھٹی ہوتی ہے, جمعہ کے دن آئے صبح سوئے زور کو اٹھے, ناشتہ اور لنچ ایک ساتھ برنچ کرے, پھر اس کے بعد ویڈیو دیکھے, ٹی وی دیکھے, پھر اس کے بعد بچوں کو پارک لے جائے. خوب, یہ جمعہ مبارک, یہ جمعۃ المبارک نہیں ہے, کوئی برکت نہیں ہے اس جمعے کے اندر. کیوں کہ یہ جمعۃ المبارک کیوں ہوتا ہے؟ جمعۃ المبارک اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان مبارک, حضرت انسان مبارک اس میں کوئی مبارک کام انجام دے. یعنی جمعہ ظرف برکت ہے, مبارک ہے یعنی ظرف برکت ہے. اگر انسان اس میں برکت ایجاد کرے, اگر اس کے دن برکت والا کام کرے, لیکن اگر انسان نے اس دن کوئی برکت والا کام نہیں کیا تو یہ جمعہ ہر انسان کے لیے مبارک نہیں ہے. آپ یہ نہیں کہ جمعہ سب کے لیے مبارک. جمعہ جب جمعہ آتا ہے تو مسلمان کا بھی ہوتا ہے, مومن کا بھی ہوتا ہے, کافر کا بھی جمعہ ہوتا ہے, مشرق کا بھی جمعہ ہوتا ہے. یہ جو جمعے کو کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں ان کا بھی جمعہ ہے, جو ڈانس کر رہے ہیں ان کا بھی جمعہ ہے, جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کا بھی جمعہ ہے, جو فلم دیکھ رہے ہیں ان کا بھی جمعہ ہے. یہ سب جمعے کو یہ کام کرتے ہیں تو سب کا جمعۃ المبارک ہے. مثلا ایک فلم سٹار سے کہیں یہ فلم کب آپ نے ریکارڈ کیا؟ کہا جمعۃ المبارک کو ہم نے گانا گایا تھا. یہ کرتے ہیں نا بعض یہ کام, یہ جمعۃ المبارک کو ہم نے یہ کام کیا تھا. یہ جمعہ کہاں مبارک ہے جس میں آپ نے گانا گایا تھا, جس میں آپ نے میوزک سنا تھا, ڈانس کیا تھا جس میں آپ نے. جمعۃ المبارک ایک ٹائم ہے معین, ہفتگی, ڈسپلن و نظم کے لیے کہ اس دن آپ دوسرے سارے کام کاج چھوڑ کر, تجارت وغیرہ چھوڑ کر یہ کام کرنا ہے آپ نے. یہ زمانہ معین ہے اس عمل کے لیے. اگر یہ عمل کرو گے تو یہ زمانہ با فضیلت ہے آپ کے لیے. بس ماہ رمضان ظرف ہے, جیسے جمعہ ایک ظرف ہے. کس چیز کا؟ فضائل کا ظرف ہے, فضیلتوں کا ظرف ہے, جیسے برکتوں کا ظرف ہے, جیسے رحمتوں کا ظرف ہے, اسی طرح فضیلتوں کا ظرف ہے, با فضیلت زمانہ ہے. یعنی اس زمانے کو خداوند تبارک و تعالی نے معین کر دیا ہے اس کام کے لیے. دوسری طرف سے جیسے بہار بھی ایک زمانہ ہے, تین مہینے بہار کے جو زمین کی حرکت کے نتیجے میں وجود میں آتے ہیں, یا عام لوگ جیسے کہتے ہیں سورج کی حرکت کے نتیجے میں وجود میں آتے ہیں. تین مہینے مثلا مارچ, اپریل, مئی, یہ تین مہینے جو بہار کے ہیں, ان میں یہ بھی ایک ٹائم ہے. کس کے لیے؟ کہ اس میں فصلیں بوئی جائیں, فصلیں اگائی جائیں,
یہ انسان کے لیے اعمال انجام دے. خوب سوال ایک پیدا ہوتا ہے کہ خداون نے ماہ رمضان کو ان کاموں کے لیے رکھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شعبان کو بھی رکھا جا سکتا تھا, رجب کو بھی رکھا جا سکتا تھا, محرم کو بھی رکھا جا سکتا تھا, کسی بھی یوم کو رکھا جا سکتا تھا, چونکہ زمانہ اٹ سیلف کچھ بھی نہیں ہے, ایک جیسے ہیں زمانے, تو پھر ان میں سے کسی زمانے کو اس کام کے لیے انتخاب کیا جا سکتا تھا. بھلے جواب یہ کہ کیا جا سکتا تھا, یعنی خداون تبارک و تعالی وہی خاصیت جو ماہ رمضان کی ہے یہ کسی بھی مہینے میں رکھ سکتا تھا, ذات خدا کی طرف سے ہو سکتا تھا, ممکن تھا. جس طرح سے کہ خداوند تبارک و تعالی نے مثلا بہار میں فصلوں کے اگنے اور سبزے کے اگنے کے لیے نظام مقرر کیا کہ بہار میں اگیں گے, خوب سوال یہ ہوتا ہے کہ بہار بھی تو ایک ٹائم ہے, اس بہار میں جو کام ہوتا ہے یہ خزاں میں بھی کیا جا سکتا تھا, بھلے ہو سکتا تھا کہ مارچ اپریل مئی میں خزاں ہو اور اس کے بجائے اکتوبر اور نومبر میں جو خزاں ہوتی ہے وہ بہار ہو جائے, یہ کیا جا سکتا تھا یہ کام. لیکن خداوند تبارک و تعالی نے اس زمان کو جب معین کیا ہے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ جیسا پہلے اشارہ ہوا تھا کہ ذات خدا مسبب الاسباب ہے, کچھ ظاہری اسباب ہیں اور کچھ خفی باطنی اسباب ہیں اعمال کے نتائج کے, اور ان حوادث و واقعات کے لیے اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا ہے, اسباب و مسببات کی دنیا بنائی ہے. ان اسباب کی زمام اللہ کے ہاتھ میں ہے. بہار میں زمین میں کیوں سبزہ اگتا ہے؟ چونکہ ظاہری و باطنی اسباب سبزہ اگنے کے یا فصل اگنے کے وہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس موسم کے لیے مخصوص کر دیے ہیں, ان تین مہینوں کے لیے, کہ وہ سارے اسباب اب فراہم ہوں گے سب کے سب. مثلا بادل اب بنیں گے, بارشیں اب ہوں گی, اور باقی زمین کے جو اندر اور باہر تغیرات و تبدیلیاں آتی ہیں وہ ساری اس تین مہینوں کے اندر وقوع پذیر ہوں گی. لہذا یہی بہترین, یہی مختص و معین زمانہ ہے دوسرے زمانوں کی نسبت, اسی میں یہ کام ہوگا. اگر اب یعنی جب خدا نے ابھی بہار کو ان اسباب کے لیے مخصوص نہیں کیا تھا یا ان اسباب کو ابھی بہار کے ساتھ جوڑا نہیں تھا, اس وقت خزاں و بہار ایک جیسے تھے, لیکن جب خداوند نے اس طرح سے تقسیم بندی کر دی ہے کہ ان تین مہینوں میں یہ اسباب پیدا ہوں گے اور ان تین مہینوں میں یہ اسباب پیدا ہوں گے, تو اب نہیں کہہ سکتے کہ سب زمانے یکساں ہو گئے ہیں. یعنی یہی کام ہم کسی اور زمانے میں بھی کر سکتے ہیں. کیوں؟ کہ دوسرے زمانے میں جب یہ کام کرو گے تو یہ اسباب فعال نہیں ہوں گے, ایکٹیو نہیں ہوں گے, اس وقت یہ اسباب مہیا نہیں ہوں گے, آمادہ نہیں ہوں گے. لہذا آپ ایک کام کرو گے تنہا, الگ تھلگ, دوسرے اسباب آپ کی کوئی مدد نہیں کریں گے, نہ ظاہری نہ باطنی. آپ نے ایک کام کیا بےہودہ اور بے فائدہ, بہار کے علاوہ اگر آپ نے کوئی کام کیا. اسی طرح اعمال انسانی کے لیے بھی خداوند تبارک و تعالیٰ نے زمانوں کو تقسیم کر دیا ہے, اور کچھ اسباب انسان کے اعمال کے لیے, انسان کی جان و روح کے لیے, عیناً زمین کی طرح کچھ اسباب خاص زمانوں کے لیے مختص کر دیے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ نے, کہ یہ اسباب ان زمانوں میں اللہ کے حکم سے پیدا ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ دوسرے زمانوں میں یہ اسباب نہیں ہوتے, البتہ دوسرے کاموں کے اسباب ہوتے ہیں. ماہ مبارک رمضان ان مہینوں میں سے ہے کہ جس میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے اسباب ظاہریہ و خفیہ کچھ مخصوص کر دیے ہیں اسی ٹائم کے ساتھ. یعنی چاند جب نظر آئے گا تو وہ اسباب سارے کے سارے نظم الہی و اذن الہی کے تحت خود ہی خود فعال ہو جائیں گے سارے. انسان کو حکم ہے کہ تو اپنے آپ کو ان اسباب کے ساتھ ملا, اپنے آپ کو سازگار بنا, اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر ان اسباب کے ساتھ, کہ یہ اسباب ان کو حکم ہے کہ اس سے اتنی مدت تک یہ فعال رہیں, اس کے بعد یہ اسباب ختم ہو جائیں گے, یہ ٹائم پیریڈ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد اگر تو دوڑے بھی ہزار کوششیں رمضان سے بڑھ کر کرے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یعنی بہار میں بیج نہیں بویا, بہار میں زمین کے اوپر بھی اگر بیج ڈال دیا, ولو دفن نہیں کیا, یہ اگ جائے گا, اور خزاں میں اگر زمین کی ساتویں تہ کے نیچے بھی اس کو دفن کیا نہیں ہوگے گا. کیوں؟ کہ وہ اسباب جو خدا نے مقرر کیے ہیں وہ وہاں فعال نہیں ہیں, وہ اسباب ابھی خابیدہ ہیں, وہ اسباب ابھی ایکٹیو نہیں ہیں, ان کو خدا نے آف کر دیا ہے. جس طرح اب الیکٹریکل زمانے میں
ہم آسانی سے ان چیزوں کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ آپ جاتے ہیں کسی جگہ پر مشینری یا کارخانہ چل رہا ہے، وہ چونکہ پیچھے سے اس کو آن رکھا ہوا ہے، الیکٹریسٹی کی رو اس میں آ رہی ہے، لہذا ساری چل رہی ہیں مشینیں، لیکن چھٹی کے دن یہ کارخانہ آف ہوتا ہے، کچھ چیز نہیں چل رہی ہے. آپ وزٹ کے لیے جائیں، وہ کہتے ہیں کہ آج آپ آئے ہیں، چھٹی ہے آج. یہ ساری چیزیں تو موجود ہیں، بھلے موجود ہیں لیکن چھٹی ہے. چھٹی کس کی ہے؟ یعنی اسباب کی چھٹی ہے، عامل کی چھٹی ہے، عملی کی چھٹی ہے. لہذا خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس زمانے کے لیے مخصوص عملہ مقرر کیا ہوا ہے، مخصوص اعمال مقرر کیے ہوئے ہیں، مخصوص قوانین بنائے ہوئے ہیں، مخصوص اسباب کو فعال کر دیا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ نے. لہذا تعبیریں سنیں ماہ رمضان کے بارے میں کیا ہے. ماہ رمضان میں آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کام ایک ہوتا ہے ماہ رمضان میں، یعنی جو ہی ہلال رمضان طلوع ہوتا ہے، نظر آتا ہے، تکوینی طور پر نہیں ہوتا کچھ بھی، بلکہ خداوند تبارک و تعالی جس افق پر نظر آئے، فرض کریں اب اختلاف ہے، ایک جگہ چاند نظر آیا، ایک جگہ چاند نظر نہیں آیا، خوب یہاں کیا کہیں گے ہم، یوم الشک جس کو کہتے ہیں، یا اصل پتہ نہیں ہے نظر آیا یا نظر نہیں آیا، ایک جگہ نظر آ گیا یقیناً دوسرے افق پر نہیں آیا، جو کہ ایسی ہے جغرافیائی حالت زمین کی، ممکن ہے ایک غربی علاقے میں نظر آ جائے، مشرقی علاقے میں ابھی نظر نہ آئے چاند. خوب اگر ایسی صورتحال ہو تو پھر یہاں کیا کہیں گے ہم کہ بالآخر آسمانوں کے دروازے کھلے یا نہیں کھلے؟ ہم کہیں گے اس شہر والوں کے لیے کھل گئے ہیں، شہر والوں کے لیے نہیں کھلے. بھلے درست ہے، ایسے ہی ہے، جہاں چاند نظر آیا ہے وہاں کھل گئے ہیں، جہاں چاند نظر نہیں آیا وہاں نہیں کھلے. یعنی خداوند تبارک و تعالیٰ نے ملائکہ کو حکم دیا ہوا ہے کہ دیکھو ان کو چاند نظر آیا یا نہیں آیا، اگر یہ کہہ دیں ہمیں نظر آ گیا ہے تو آپ چابیاں لگا کے سب کچھ کھول دو، اگر یہ کہیں کہ نہیں نظر آیا تو پھر بند کر دو ان کے لیے، ان کے لیے یہ دروازے ابھی بند رکھو، کل کھولنا ان کے لیے. جب یہ خود اعلان کریں کہ نظر آیا ہے پھر یہ دروازے کھول دینا. شیطان جکڑ دیا جاتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہ سب تعبیریں کس بات کی طرف ہماری رہنمائی کرتی ہیں؟ یعنی خداوند تبارک و تعالیٰ کے اسباب و نظام، کچھ خفی و کچھ ظاہری، جس کا کنٹرول اللہ کے ہاتھ میں ہے اور خدا نے فرشتوں کے ذریعے اس کو انجام دینا ہے، اس کو ایک مخصوص زمانے کے لیے خدا نے مخصوص کر دیا ہے کہ اس زمانے میں یہ سسٹم فعال ہوتا ہے. سال میں ایک دفعہ فعال ہوتا ہے، باقی سال میں دوسرے سسٹم فعال رہتے ہیں، یہ سسٹم صرف اس موسم میں فعال رہتا ہے. لہذا جتنی فضیلتیں خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے مقرر کی ہیں، اس ماہ رمضان میں وہ فضیلتیں حاصل کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ فضائل کے ماحول آمادہ ہے ہر طرح کا، یعنی خزانے فضائل کے کھول دیے ہیں. پہلے خزانے بند تھے اور چابیاں غائب تھیں، اور انسان کو کہا جا رہا تھا پہلے چابی ڈھونڈو، پھر تالا لگاؤ، پھر کھولو، اور پھر اس سے اپنی ضرورت کی چیز لے آؤ. کتنا دشوار تھا، چابی بھی خود ڈھونڈنی ہے، چابی سے جا کے کھولنا بھی خود ہے اور وہاں سے اٹھانا بھی خود ہے. لیکن اس موسم میں کیا کیا گیا کہ نہ، چابیاں پہلے ہی لگا کر دروازے کھول کے سنتری ہٹا دیے گئے ہیں. اس موسم میں یہ کام کیا ہے ہم نے آپ کے لیے، بس فضائل کا دروازہ ہم نے کھول دیا ہے، تاثیر بڑھا دی ہے. یعنی اس موسم سے ہٹ کر دوسرے موسم میں جب آپ یہ کام کرتے تھے تو اس کی ایک تاثیر تھی. وہی کام ہو بہو وہی کام اس موسم میں کرو، ان دنوں میں کرو، اس کی تاثیر ہم نے بڑھا دی ہے. یعنی کچھ زمانے ایسے ہیں، جیسے کچھ زمینیں ایسی ہیں کہ ان کے اندر اگر یہ کام کریں ان کی تاثیر بیشتر ہوتی ہے. جیسے بنجر زمینیں ہیں اور زرخیز زمینیں ہیں، بنجر زمینوں میں یہی بیج بوئیں جا کر کچھ بھی نہیں اگتا، زرخیز زمین میں یہی بیج بوئیں جا کر اگتا ہے، وہ خوب اگتا ہے. یہ بس زمینیں تاثیر کے لحاظ سے مختلف ہیں، اسی طرح زمانے بھی تاثیر کے لحاظ سے مختلف ہیں. زمینوں کی تاثیر بھی خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہے، اللہ کے نظام سے. زمانوں کے اندر بھی تاثیر خدا کی طرف سے ہے، یعنی عیناً جس طرح زمین ایک زرخیز و ایک بنجر ہے، اسی طرح زمانے بھی ہیں، سارے مہینے ایک جیسے نہیں ہیں. یہ زرخیز مہینہ ہے، یعنی زمین کی طرح یہ زمانہ ہے، زرخیز زمانہ ہے. اس زمانے کی یہ خصوصیت ہے کہ معمولی سا مرا ہوا بیج بھی اس کے اندر ڈالیں، یہ اس کو بھی اگا کے سبز کر دیتا ہے. دوسرے مہینوں میں
اگر آپ کھجور کا درخت بھی مثلا صدقہ دیں تو اتنا فائدہ نہیں ہوتا جتنا یہاں پر کھجور ایک ایک دانہ کھجور کا دینے سے فائدہ ہوتا ہے. دوسرے مہینوں میں آپ سارا گھر کا مال اٹھا کے رائے خدا میں دے دیں, وہ تاثیر نہیں ہوتی کہ یہاں پر آپ اگر صرف ایک روپیہ رائے خدا میں دے دیں. دوسرے مہینوں میں اگر آپ 100 رکعت پڑھتے ہیں, جیسا روایات میں بھی ہے 1000 رکعت تک ہے, دوسرے مہینوں میں اگر آپ 1000 رکعت پڑھتے ہیں وہ 1000 رکعت کا اتنا اثر نہیں ہوتا جتنا اس مہینے میں 1 رکعت کا اثر ہوتا ہے. دوسرے مہینوں میں پورا قرآن پڑھ دیں اتنی تاثیر اس میں نہیں ہے جتنا اس مہینے میں 1 آیت پڑھنے کی تاثیر ہے. وہ کس قدر زرخیز ہے یہ زمین, یہ مہینہ, یعنی تاثیر اس کی دیکھیں. اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو اس طرح سے بنایا ہے زرخیز کہ انسان اس میں جو کرتا جائے وہ اگاتا جاتا ہے اور اس کو پھیلاتا جاتا ہے اور پھولتا جاتا ہے. معمولی معمولی کاموں کو غیر معمولی بنانے والا زمانہ ہے. معمولی کاموں کو, جس طرح آج کل ایک ٹیکنالوجی ہے بایو, کیا ہے بایو ٹیکنالوجی, کیا کہتے ہیں اس کو, جس میں یہ بیجوں کو تصرف کر کے اچھا بنا دیتے ہیں, یعنی اس کی کمیت بڑھا دیتے ہیں لیکن کیفیت گھٹ جاتی ہے, غذائیت اس میں جی آرگینکس. یعنی ابھی ایک ٹیکنالوجی ایسی ہے نا انسان کے پاس ہر جگہ پر ہے کہ یہ گندم کے بیج یا یہ دوسری چیزیں, یہ کیلے جو آپ دیکھتے ہیں آدھا میٹر کا کیلا, یہ اسی طرح انہوں نے کیا ہے کہ اس کے بیج میں تصرف کر کے اس کے اندر نشو و نما کی صلاحیت کو بڑھا دیا ہے لیکن غذائیت نہیں ڈال سکے یا ذائقہ اس میں ایجاد نہیں کر سکے. ابھی مثلا کلو کلو کے شلغم انہوں نے بنا دیے, 1 کلو کا 1 شلغم مثلا پورا گھر بیٹھ کے کھائے 2 ٹائم پر, لیکن اس کے اندر وہ خاصیت نہیں بڑھا سکے. یہ کیا کیا انسانوں نے بیج کے اندر اس طرح سے تصرف کیا کہ اس کی رشد کی صلاحیت کو بڑھا دیا ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ صلاحیت اس کے اندر رکھی اور یہ نظام مقرر کیا ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے ماہ مبارک رمضان میں یہ صلاحیت رکھی ہے کہ معمولی سا عمل, بہت غیر معمولی, جو قابل اعتنا بھی نہیں ہے, جس پہ کوئی خرچہ بھی نہیں ہے, جس کو انسان اہمیت بھی نہیں دیتا, اس کو خدا نے فرمایا تم کر کے دیکھو اس کو کیا اثر نکلتا ہے. یعنی یہی بیج جو کل تک چھوٹا سا تھا آج بڑے بڑے پھل دیتا ہے, بیج میں تصرف کیا ہے, اب یہاں پر رمضان میں تصرف کیا, مہینے میں تصرف کیا ہم نے. یعنی ایسا نظام مقرر کر دیا, ماحول ایسا بنا دیا ہے کہ آپ کا معمولی عمل ثمر بخش ہے, وہ فوق العادہ ثمر بخش عمل ہے یہ. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت میں بھی ہے کہ رسول اللہ نے بڑے بڑے سارے کام رمضان میں کیے ہیں, اہم کام, بہت ساری جنگیں اسی ماہ مبارک رمضان میں. یہ موضوع جو ہم اصل اس کو چھیڑتے نہیں ہیں, بعض اوقات شاید کبھی بھی نہیں چھیڑتے کہ رمضان میں کیا کیا ہوا ہے, خصوصاً عہد رسول اللہ میں, وہ آئمہ اطہار نے رمضان میں کیا کیا کام کیا ہے. ہم بھی وہی کام کریں جو معصومین کرتے تھے. بہت ساری جنگیں رسول اللہ نے رمضان میں, فتح مکہ رمضان میں, اور اس طرح کے بہت سارے اعمال رمضان میں, جنگ بدر اور بہت سارے غزوے رمضان میں رسول اللہ نے جیتے ہیں, اور رسول اللہ نے رمضان میں یہ فتوح حاصل کی ہیں. چونکہ فتوح کا مہینہ ہے, فتح سماوات و ملکوت ہوتا ہے اس کے اندر, اور برکتیں خداوند تبارک و تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے. اسی خطبہ نورانی میں جو ماہ لباس ہے اس میں توجہ فرمائی کس طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کی فضیلت کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ مہینہ افضل الشعور, یہ سب سے وحاظ شہر ہوا عند اللہ افضل الشعور, شہر ہوا عند اللہ, خدا کے ہاں یہ برتر مہینہ ہے, سب سے برتر مہینہ یہ ہے. وَأَيَّامُهُ أَفْضَلُ الْأَيَّامِ, اس کے ایام بھی افضل ہیں, اور اس کی راتیں بھی نہایت افضل ہیں. وہ اس کی گھڑیاں سَاعَاتُهُ, سَاعَات گھڑیاں اس کے, یعنی چھوٹا پیمانہ, چھوٹے زمانے, 1 منٹ 2 منٹ, 1 لحظہ 2 لحظے, جتنے لحظات ماہ رمضان کے دن رات میں گزرتے ہیں یہ بھی افضل لحظات ہیں, ان لحظات کے برابر کوئی اور لحظہ نہیں ہے. کیوں؟ اس میں پھر چند جملے بعد میں بیان کریں گے. وہ شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ, کہ یہ بھی اس کی خصوصیت ہے. وجعلتم فیہ من اہل کرامت اللہ, لیکن
معمولی اعمال کو غیر معمولی کیسے کہتا ہے؟ عام دنوں میں سانس لینا ہے, صرف آکسیجن جاتی ہے پھیپھڑوں کے اندر, بلکہ شہروں بڑے شہروں میں آکسیجن کے ساتھ کاربن بھی جاتی ہے, مشکلات پیدا ہوتی ہیں. سگریٹ نوشوں کے اندر تو بالکل ہی دھواں جاتا ہے سیدھا ان کے, لیکن ماہ مبارک رمضان میں یہ سانس کیا ہو جاتی ہے؟ عبادہ. انفاسکم فیہ تسبیحن, تمہارا سانس لینا تسبیح بن جاتا ہے. خوب توجہ کریں, کوئی زمین ایسی نہیں ہے کہ جو مثلا چھلکوں سے بھی پودا اگائے. اگر ایک ایسی زمین ہو بیج بوئیں تو وہ تو بہت ساری زرخیز زمینیں ہیں, بہت زرخیز زمینوں میں بھی بیج بونا پڑتا ہے, لیکن ایک زمین ایسی ہے آپ نے اس میں بیج نہیں بویا تھا, آپ نے چھلکا ایسے پھینکا تھا, وہاں چھلکوں سے فصل اگائی ہے, ایسی کوئی زمین نہیں ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے بنائی ایسی زمین, ایسا موقع رمضان, چھلکوں سے بھی فصل اگ رہی ہے. سانس لیں, سانس جو لے رہے ہیں یہ تسبیح خدا ہے, یعنی اس پر اثر تسبیح والا مترتب ہوتا ہے. کیونکہ رمضان میں البتہ بشارتہا و شروطہا و بآدابہا, جیسے کہ جمعۃ المبارک, جمعۃ المبارک اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان مبارک ہو اس کے اندر, ورنہ وہ جو منحوس ہیں جمعے کے دن ان کا جمعہ مبارک نہیں ہے, نحس ہے ان کا جمعہ. مبارک ان کا ہے جو اس میں برکت والے کام کریں. رمضان میں کن کے انفاس, چونکہ رمضان میں سبھی سانس لے رہے ہیں, خوب آپ یورپ میں دیکھیں ہم سے زیادہ سانس لے رہے ہوں, کیا ان کے سانس بھی تسبیح ہیں؟ اس وقت جو جرم و جنایت کر رہے ہیں ان کے سانس بھی تسبیح ہیں؟ اس وقت جو قتل و غارت میں مشغول ہیں ان کے سانس بھی تسبیح ہیں؟ جو کھیل کود و لاو و لاب میں مشغول ہیں ان کے سانس بھی تسبیح ہیں؟ نہ خیر, ان کے سانس نہیں ہیں تسبیح, یہ مخصوص مخلوق مخصوص طبقے کے سانس تسبیح ہیں. کون بعد میں, چونکہ رسول اللہ نے خود فرمایا کہ قدر جانو اس کی, جو قدر جانتے ہیں ان کے سانس تسبیح ہیں. یعنی جو سانس بھی لیتے ہیں کس نیت کے ساتھ و کس مد میں سانس لیتے ہیں, جس مد میں اعمال صالحہ بجا لاتے ہیں, یعنی زندہ ہیں کس لیے؟ فقط بندگی خدا کے لیے. جن کے اوپر بندگی کا پورا سایہ پڑ جاتا ہے, جب وہ سراپا بندگی میں آ جاتے ہیں ان کی ہر چیز بندگی ہوتی ہے, لہذا سانس بھی بندگی ہے ان کی. وَنَوْمُكُمْ فِيهِ عِبَادَةٌ, نوم, عام طور پر نوم کو کہا گیا ہے کہ فرصت ضائع کرنے والی چیز کو نیند کہا گیا ہے. جو سوتے ہیں لوگ وہ فرصت ضائع کرتے ہیں, لیکن ماہ مبارک رمضان میں یہی نوم جس کو فرصت سوزی کہا گیا ہے دوسرے تعبیروں میں, عام دنوں میں جتنی کم ہو اتنی بہتر, یہی نیند ماہ مبارک رمضان میں عبادت ہے. چونکہ یہ شخص جو ابھی سو رہا ہے, اس لیے کہا تھا نا کہ دین عمل محور نہیں ہے, فضیلت محور ہے. یہ کس وجہ سے عبادت ہو گئی؟ تسبیح, سانس لینا تسبیح و سونا عبادت ہو گئی. چونکہ دین عمل کو نہیں دیکھ رہا, عامل کو دیکھ رہا ہے, فاعل کو دیکھ رہا ہے. کون سو رہا ہے یہ مہم ہے, یہ با فضیلت سو رہا ہے. با فضیلت کا سونا بھی عبادت ہے. یعنی جب انسان کے اندر فضیلتیں آ جائیں پھر اس کا عمل نہیں دیکھا جاتا, وہ بے شک سوئے, سب کو چھوڑ چھاڑ کے سو جائے, یہ بھی عبادت ہے. کچھ بھی نہیں کر رہا صرف سانس لے رہا ہے, یہ بھی عبادت ہے. کیوں عبادت ہے؟ چونکہ اب اصل ممکن ہے ایک شخص صاحب فضیلت نہ ہو لیکن اعمال خوب انجام دے رہا ہے. جیسے ہیں کچھ لوگ رشوت لے کے فقراء میں تقسیم کرتے ہیں, اس کا مال لوٹ کے اس کو دیتے ہیں, اچھے کام بہت کرتے ہیں, چندے دیتے ہیں مساجد کو, تنظیموں کو, حزبوں کو, اور خصوصاً ماہ رمضان میں صدقہ خیرات بہت کرتے ہیں, سبیلیں لگاتے ہیں اور مجالس کراتے ہیں حرام کی کمائی سے. یعنی ان کے اندر کوئی حسن نہیں ہوتا, فائلی حسن فائلی نہیں ہوتا, لیکن کام بڑے اچھے کرتے ہیں یہ لوگ. آیا ان کا سونا بھی عبادت ہے؟ آیا ان کی سانس بھی تسبیح ہے؟ نہ خیر, سانس تسبیح ہوتی ہے وہ اس انسان کے لیے جس کا وجود مسبح ہو جائے, بندگی میں آ جائے, فضیلت جس کے اندر پیدا ہو جائے. اس لیے نتائج بھی نہیں دیکھ رہا دین, عمل بھی نہیں دیکھ رہا, یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ کون ہے. وَنَوْمُكُمْ فِيهِ عِبَادَةٌ وَعَمَلُكُمْ فِيهِ مَقْبُولٌ,
عملکم، جو عمل اس میں کرو گے آپ خیر کا، وہ مقبول ہے، قبول ہو جائے گا. کہ عمل کرنے سے زیادہ عمل قبول کروانا زیادہ مہم ہے. عمل کرنا اتنا اہم نہیں ہے جتنا قبول کروانا مہم ہے خدا سے. خدا سے لینا کرامت نہیں ہے، خدا کے سامنے کچھ پیش کر کے اس پہ مور لگوا لینا یہ کرامت ہے. در حقیقت خداوند نے کہیں بھی نہیں فرمایا دینے کے لیے کہ ہم فقط متقین کو دیں گے. خدا نے فرمایا ہم سب کو دیں گے، متقی ہے یا نہیں ہے، کافر ہے، منافق ہے، دشمن خدا ہے، اس کو بھی دیں گے. خدا نے دیا ہوا ہے سب کو، ظالمین کو کیا کچھ نہیں دیا ہوا خدا نے. دینے کے لیے نہیں دیکھتا خدا، کیونکہ اس کا کام ہی دینا ہے. دینے والے کو اصل تفریق نہیں کرنی اس نے، بس یہ دیکھنا ہے کہ ضرورت مند ہے، جو ضرورت مند ہے خدا نے اس کو دیا ہوا ہے. لیکن دوسری طرف سے خدا نے کہا ہے کہ جو میں نے دیا ہے اس کو اب میری طرف لوٹاؤ، پیش کرو میرے سامنے. جب انسان خدا کے سامنے پیش کرتا ہے، یہاں پر شرط رکھی ہوئی ہے کہ ہر ایک سے ہم قبول نہیں کرتے. انما یتقبل اللہ من المتقین، خدا فقط متقین سے قبول کرتا ہے. دیتا سب کو ہے، متقین کو بھی غیر متقین کو، لیکن جب واپس لیتا ہے تو فقط متقین کے. کس کی اولاد کو اپنی راہ میں قبول کرتا ہے، کس کے بچوں کو اپنے دین کے لیے قبول کرتا ہے؟ متقین کے بچوں کو. بچے دیتا سب کو ہے، 14 14 بچے دیتا ہے، لیکن قبول ان کے بچے کرتا ہے جو متقین ہوں، جو ذریت متقین رکھتے ہوں، ان کے بچوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرتا ہے. مال خدا دیتا سب کو، بوریاں بھر بھر کے دیتا ہے، لیکن قبول ان سے کرتا ہے جو متقین ہوں. توفیقات خدا دیتا سب کو ہے، لیکن قبول ان سے کرتا ہے جو متقین ہو، غاصبوں سے قبول نہیں کرتا. یعنی دوسرے لفظوں میں خدا نے دیا ہوا سب کچھ ہے، سب کو دیا ہوا ہے، لیکن انہوں نے لے کر آلودہ کر دیا ہے، اور خدا آلودہ چیز پسند نہیں کرتا، اگرچہ خدا کی اپنی ہی کیوں نہ ہو. امانتیں یہ سب اللہ کی امانتیں ہیں، لیکن اب خدا کہتے نہیں چاہیے مجھے. جیسے آپ کسی کے پاس امانت رکھیں اور وہ توڑ دے اس امانت کو، جب آپ لینے جائیں اس کا حلیہ بگڑا ہوا ہو، آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ دے دو مجھے. آپ اس میں پھینک کے چھوڑو اس کو، اب میں کیا کروں اس کو. آپ نے کسی کو پین دیا تھا لکھنے کے لیے، اس نے اس کا سب چیز توڑ کے حلیہ بگاڑ دیا، بچے کو دیا، بچہ اسے پیچکس کا کام لیتا رہا. خوب، اب جب آپ گئے تو کوئی چیز سالم نہیں ہے اس کی. اب آپ کو بڑے ادب کے ساتھ پیش کرتا ہے، یہ جی آپ کا پین ہے، یہ آپ لے کے اس کو پھینک دیتے ہیں، میں کیا کروں اس کو، اس پین کو بگاڑ دیا ہے. خدا کیوں متقین سے قبول کرتا ہے؟ چونکہ اللہ کی نعمتوں کو انہوں نے بگاڑا نہیں ہے، بلکہ مزید سنوارا ہے، مزید سنوار کے انہوں نے خدا کی راہ میں پیش کیا ہے. خدا نے بچے دیے ہیں، امانت ہے خدا کی، انہوں نے اس امانت کو اور سنوارا ہے، سنوار کر خدا کی راہ میں پیش کر دیا ہے، اور جتنے پیش کیے ہیں خدا نے وہ سارے قبول کر لیے ہیں. لیکن بعضوں کے بچوں کو قبول نہیں کرتا خدا. دیکھا دیکھی آ بھی جاتے ہیں بعض اوقات راہ خدا میں، دوسروں کی دیکھا دیکھی، ظاہری جازموں میں، لیکن خدا ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے بھاگ جائیں، نہیں قبول کرتا ان کو. آپ دعائے ابی حمزہ پڑھتے ہیں انشاءاللہ ہر روز، پورے کس قدر زیبا دعا ہے. سید ساجدین کیا فرماتے ہیں کہ اے پروردگار، جب میں ارادہ کرتا ہوں تیری بارگاہ میں آنے کا، اسی وقت مجھ پر سستی طاری ہو جاتی ہے، اسی وقت کوئی مزاحم آ جاتا ہے، اسی وقت کوئی مہمان آ جاتا ہے، اسی وقت کوئی کام پیش آ جاتا ہے، اسی وقت نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، نعاس اونگ طاری ہو جاتی ہے مجھ پر. یہ جو حالات مجھ پر طاری ہوتے ہیں، یہ کہیں ایسا تو نہیں کہ تو پسند ہی نہیں کرتا میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں؟ یہ کہیں اس وجہ سے تو نہیں کہ تجھے میری بندگی قبول ہی نہیں ہے، میں اس قابل ہی نہیں ہوں تجھے منہ دکھا سکوں، اس لیے تو بہانے فراہم کرتا ہے تاکہ مجھے اپنی محفل اور اپنی بارگاہ سے دور ہی رکھے؟ تو کہیں یہ ایسے تو نہیں ہے؟ پناہ مانگے خدا کی اس چیز سے کہ جب پڑھنے کا ارادہ کرے انسان، کوئی ٹیلی فون آ جائے، خدایا کہیں ایسا تو نہیں مجھے بھگانا تو نہیں چاہتا اس وجہ سے آپ، میں کہیں ناقابل تو نہیں ہو گیا، فیل تو نہیں ہو گیا؟ جب ارادہ کرتا ہوں سستی طاری ہو جاتی ہے، جب ارادہ کرتا ہوں مہمان آ جاتا ہے، جب ارادہ کرتا ہوں کوئی بیمار ہو جاتا ہے، جب ارادہ کرتا ہوں سر درد شروع ہو جاتا ہے، جب ارادہ کرتا ہوں نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، جب ارادہ کرتا ہوں کوئی کام پڑ جاتا ہے، جب ارادہ کرتا ہوں کوئی مر جاتا ہے، یہ سارے بہانے تو نے اس لیے. جس طرح خدا کمند ڈالتا ہے نا بعضوں کو پھانسنے کے لیے، اس طرح خدا بعضوں کو بگانے کے لیے بھی کمند ڈالتا ہے. اڑیں گے جیسے بعض پرندے آتے ہیں، ان کو دانا ڈالا جاتا ہے کہ
گرفتار کرے انسان ان کو اسیر کرے. بعض کوے آتے ہیں تو انسان ان کے لیے ایسے اسباب مہیا کرتے کہ اڑ جائیں یہ, کووں کو پکڑ کے کیا کرنا ہے. آج تک شکاری کووں کا کوئی نہیں دیکھا ہوگا کسی نے. خدا کو بھی کوے نہیں چاہیے, کس لیے, خدا کیا کرے ان کووں کو. اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے ماہ مبارک رمضان کو اس طرح سے آمادہ کیا اس زمان کو کہ معمولی کام, معمولی کام جو عام دنوں میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے, وہ سب کے سب یہاں پر اثر دیتے ہیں. وہ مہم ترین اثر ماہ رمضان کا یہ ہے کہ جو کرو گے خدا قبول کر لے گا. اس سے بڑی برکت و نعمت اور کیا ہے کہ رمضان میں جو کرو خدا قبول کر لے گا. مثلا ایک ادارہ ایسا ہو, فرض کریں کوئی ایڈمیشن کا یا کالج یونیورسٹی حوزہ یا کوئی ملک ایسا ہو, عموماً مسلمانوں کو شوق ہوتا ہے یورپ جانے کا, امریکہ جانے کا, جنت ان کی وہاں پر ہے. کوئی عالم, کوئی غیر عالم, شاید عالم اسلام میں کوئی ایسا موجود ہو بشر جس کو حسرت نہ ہو یورپ جانے کی, امریکہ جانے کی. متدین ترین بھی ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اولاد بھی اس پاک سرزمین پر پیدا ہو, مقدسات, مقدس جگہ پر. حاملہ بیویوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں تاکہ بچے پیدا ہوں, پیدائشی طور پر نیشنل ہو جائیں وہاں کے. یہ حسرت ہے ان کو. خوب اگر ایک دن یہ جاتے ہیں, سال ہر سال لاکھوں درخواستیں دیتے ہیں, ان میں سے بیسیوں قبول ہوتی ہیں. مثلا فرض کریں 10 لاکھ درخواستیں دیتے ہیں, 20 قبول ہوتی ہیں. اگر ایک دن ایک امبیسی اعلان کر دے کہ آج جو بھی ویزے کے لیے اپلائی کرے گا اس کو دے دیں گے ہم, اصل چیک بھی نہیں کریں گے کہ کون ہے کون نہیں ہے, اس دن کیا ہوگا, اس امبیسی کے سامنے کیا حال ہوگا, پورا پاکستان وہاں کھڑا ہوگا, پورا پاکستان. خداوند تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان میں کیا اعلان کیا ہے, جو کرو اس مہینے میں, معمولی سا کام بھی کرو میں قبول کر لوں گا, جو کرو میں قبول کر لوں گا. اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے, ایک کھجور ہی اگر کسی کو دے دو خیر کے طور پر نیت حسنہ سے, وہ بھی میں قبول کر لوں گا. یہ کم فضیلت ہے ماہ مبارک رمضان کی. اگر کچھ بھی نہ ہوتا معاذ اللہ ماہ رمضان میں, اور یہی ایک چیز ہوتی کہ تم جو کرو میں قبول کروں گا, جو انجام دو میں قبول کروں گا, یہ کم ہے ہمارے لیے. ہم جو اپنی نمازیں قبول نہیں کروا سکتے, اپنے روزے قبول نہیں کروا سکتے, اپنے حج قبول نہیں کروا سکتے, چونکہ قبول کروانے کی شرائط ہم پوری نہیں کر سکتے جو قبولی کی شرائط ہیں. اتنا اخلاص ہو, اس قدر ادب ہو, اس قدر معنویت ہو, نہیں کر سکتے وہ کام. لیکن ماہ رمضان آمادہ ہے قبولی عمل کے لیے. وَعَمَلُكُمْ فِيهِ مقبول و دعاؤکم فِيهِ مستجاب. خوب یہ کام فضیلت ہے ماہ رمضان کی, جو دو مانگو خدا سے تمہیں ملے گا, مستجاب ہے. البتہ فرق ہے دعا و سوال میں, یعنی جب بھی خدا کو پکارو جواب آئے گا, لبیک آئے گا. اگر آپ ایک بڑی شخصیت کو خط لکھیں, وہ اپنے ہاتھ سے آپ کو جواب دے, یہ سب سے عالی ترین انسان کے لیے واقعہ شمار ہوتا ہے. لوگ اس خط کو فریم کرا کے اپنی نسلوں میں باقی رکھتے ہیں کہ فلاں مرجع تقلید کو ہم نے خط لکھا تھا, انہوں نے اپنے ہاتھ سے جواب دیا ہے مجھے, اس پریزیڈنٹ نے اپنے ہاتھ سے جواب دیا ہے. ایسے اول فول کھلاڑیوں کے اور فلمی سٹاروں کے آٹوگراف لے کر وہ محفوظ رکھتے ہیں اپنی ڈائریوں میں کہ یہ کسی نامآور آدمی کا ہے. خداوند نے فرمایا کہ ماہ رمضان ایک ایسی فرصت ہے کہ جو بھی اللہ کو پکارے جواب سنے گا, جو بھی پکارے جواب سنے گا, لبیک سنے گا. کہو یا اللہ, ادھر سے جواب آئے گا. دعا کی بات میں بیان کریں گے کیسے جواب آئے گا. فَاسْأَلُوا اللَّهَ بِنِيَّاتٍ صَادِقَةٍ وَقُلُوبٍ طَاهِرَةٍ أَنْ يُوَفِّقَكُمْ لِصِيَامِهِ وَتِلَاوَةِ كِتَابِهِ. پس رسول اللہ نے فرمایا کہ خدا سے اب توفیق مانگو کہ خداوند تبارک و تعالیٰ یعنی صدق نیت سے و قلب طاہر سے خدا سے توفیق مانگو کہ خدا تمہیں توفیق دے رمضان کے روزوں کی اور تلاوت قرآن کی. فضائل جاری ہیں ماہ رمضان کے, اور کیا ہوتا ہے ماہ رمضان میں, اگلی بحث میں بھی آ جائے گا اور آخر تک یہ باب کھلا ہے. باقی بعد میں انشاءاللہ. وصلی اللہ علیہ وسلم.